الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وقال الله تبارك وتعالى واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم وقال الله تبارك وتعالى وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين زور سے ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لو اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم بزرگان محترم عزیز نوجوانوں پردے میں بیٹھ کر سننے والی عزیز بہنوں اور ماؤں اس وقت آپ حضرات کے سامنے قرآن پاک میں سے تین آیات شریفہ
اور اللہ کے آخری نبی تاجدار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مبارک حدیث کا سہارا لیا. اللہ ہم سب کو دھیان سے سننے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ عمل کی توفیق بخشے. آمین کہو. اللہ دوسروں تک پہنچانے کا درد ہمارے دلوں میں نصیب فرمائے. بزرگان محترم, یہ مدرسہ ہدایت الاسلام بینا نگر کا سالانہ جلسے کا دن ہے. اس میں بچوں نے بہت ہی روحانیت اور نورانیت بھرے پروگرام پیش کیے جس میں خود قرآن اور حدیث کا خلاصہ تھا. اگر آدمی کو نصیحت حاصل کرنا ہو تو ان معصوم زبانوں ہی سے کافی تھی, مگر مجھے اسپیشل بلایا ہے ترکیسر سے, اس لیے چند باتیں مدرسے دینی تعلیم کی نسبت پر. بعض دفعہ آدمی کا دھیان نہیں جاتا ہے, آدمی دنیا کی تعلیم لیتا ہے مگر اسے یہ معلوم نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کیا لکھا ہے. آخر وہ آسمان و زمینوں کا مالک ہے اور اس نے قیامت اور قیامت کے بعد کے تک کے پروگرام پیش کیے ہیں. میدان حشر کا منظر, جنت کا منظر, جہنم کا منظر, دوبارہ وہ کس طرح زندہ کریں گے اور زندگی گزارنے کے وہ بہترین طریقے جس میں انسان ٹوائلٹ جائے, باتھ روم جائے, باتھ روم جائے تو بھی اس کا طریقہ, باتھ روم سے نکلے تو بھی طریقہ, بازار جائے تو بازار جانے کا طریقہ, بازار سے واپسی کا طریقہ, انسان اپنی ماں کے سامنے جائے تو طریقہ, بیوی کے سامنے جائے تو طریقہ, اولاد کے سامنے جائے تو طریقہ. قدم قدم پر مسلمانوں ہمیں گائیڈنس اور ہدایت دی ہے جس سے ساری دنیا کی انسانیت بیچاری, جن کے پاس ایمان نہیں ہے وہ بیچارے اسی زندگی میں مر رہے. آپ دنیا کی تاریخ کو اگر دھیان سے پڑھو اور روزانہ آنے والے دینک پیپر اور نیوز پیپرز کو, چاہے وہ انگلش میں ہو, ہندی میں ہو, اردو میں ہو, گجراتی میں ہو, اگر آپ دھیان سے پڑھیں تو آپ کو اسلام کا احسان معلوم ہوگا, قرآن کا احسان معلوم ہوگا کہ اللہ تو نے ہم جیسے ناکارا انسانوں کو ایمان دے کر, اسلام دے کر, قرآن دے کر ہم پر تو نے کتنا بڑا انعام کیا ہے. بھائی مولوں نے بے شک کیا ہے کہ نہیں کیا ہے. ابھی چند ہی دن ہوئے, مجھے تو بات دوسری کرنی ہے مگر میں آپ کو یہ بات آئی تو کہتا ہی چلوں. رمضان المبارک سے پہلے بلسار شہر کا ایک واقعہ سورت کے اخباروں میں آیا. اخبار میں یہ قصہ آیا کہ کسی ہندو گھرانے نے اپنی بیٹی کی شادی کسی دوسرے ہندو گھرانے میں غیر مسلم طرح, 20 دن کے بعد اس لڑکی کو طلاق ہو گئی, اور جب طلاق ہو گئی اس کے 1.5 مہینے کے بعد ہی اسی لڑکی کی شادی دوسرے گھرانے میں کر لڑکی کے ماں باپ. مجھے صرف آپ کو یہاں ایک نقطہ بتلانا ہے کہ دیکھو جن لوگوں کے پاس قرآن نہیں وہ بیچارے کہاں کہاں بھٹک رہے ہیں, دنیا ہی میں بھٹک رہے ہیں, تو مرنے کے بعد کیا حشر ہوگا. اس سے مسلمانوں کو انداز لگانا چاہیے کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن دے کر طلاق والی کا حکم کیا ہے, شوہر کے مر جانے کے بعد عورت کی عزت کا حکم کیا ہے, طلاق کی عزت کا حکم الگ ہے اور جناب مرنے کے بعد کی عزت کا حکم الگ ہے. کیوں اللہ تعالیٰ نے اس عزت کا حکم الگ الگ دیا, یہ ساری چیزیں انسان کو معلوم ہونی چاہیے. مگر ہم لوگ قرآن سے جاہل ہیں تو ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا قرآن پاک میں باتیں انسانوں کی ہدایت کے لیے بیان کی. مسلمانوں, یہ میرے ہاتھ میں موبائل ایک مشین ہے, یہ سیمسنگ کمپنی نے جب اس کو بنایا تو اس سیمسنگ کمپنی نے اس کے ساتھ ایک کتاب بھی دی مجھے. اس کمپنی نے مجھے ایک کتاب دی, اس کی ویلیڈیٹی, مینوفیکچر ڈیٹ, اور یہ کم از کم یہ لوگ گارنٹی کارڈ کہ کم از کم اس کی گارنٹی کتنی, اور یہ موبائل واٹر پروف ہے اس لیے اس کے ساتھ اور زیادہ کنڈیشن. ایک مثال دے رہا ہوں میں آپ کو, اللہ تعالیٰ نے انسان کو دماغ دیا ہے, اس دماغ کے ذریعے سے انسان نے موبائل بنایا,
لاؤڈ سپیکر بنایا، اس نے فریز مشین بنایا اور اس نے ایئر کنڈیشن بنایا، ٹو ویلر فور ویلر گاڑیاں بنائی، ٹرین بنائی، اس نے ایروپلین بنایا، اس نے اسٹیمر بنائی، مگر سب مل کر زور سے بولو بے شک اللہ کے دیے ہوئے دماغ سے بنایا، انسان کا کوئی کمال نہیں، مگر یہ جاہل انسان تکبر میں آ کر یہ بول بیٹھتا ہے کہ سب انسانوں نے بنایا، مگر یہ نہیں سوچتا کہ اس بولنے سے تو ایمان سے نکل جاتا ہے، تجھے تو جتنا علم ملا دماغ کے راستے سے اپنے مالک کا اور شکر ادا کرنا چاہیے تھا کہ اللہ تو میرا دماغ جو ہے خفتی بنا دیتا، پاگل بنا دیتا ہے، جیسے کتنے بچے اپاہج پیدا ہوتے ہیں، اگر تو مجھے ایسا بنا دیتا تو یہ دماغ میں کہاں سے استعمال کرتا جس سے یہ مشینریوں میں تیار کرتا۔ مجھے یہ عرض کرنا ہے مسلمانوں، یہ مشین جب کمپنی نے بنایا اس کے ساتھ وہ کتاب دیتی، اس کو کس طرح استعمال کرنا ہے، فریز مشین کے ساتھ کتاب دیتے ہیں، پوری بک دیتے ہیں، اس کی وارنٹی کارڈ دیتے ہیں اور اس کا پورا انٹروڈکشن دیتے ہیں کہ کس طرح استعمال کرنا ہے، اچھی طرح استعمال کرو گے تو اور زیادہ چلے گا، اور اس کا رونگ یوز کرو گے غلط استعمال تو یہ آپ کے لیے ڈینجرنس ثابت ہو سکتا ہے۔ ہر چیز وہ لوگ کھول کھول کر لکھتے ہیں، آپ بولو تو میں آگے چلوں، بولو بھائی بتلاتے نہیں بتلاتے، زور سے بولو بتلاتے نہیں بتلاتے۔ اب میں آپ کو یہ پوچھتا ہوں، وہ اللہ جو آسمان و زمینوں کا مالک ہے، ساتوں آسمان و زمینوں کا مالک ہے، سورج اور چاند اس کے ہاتھ میں، ستارے اس کے ہاتھ میں، مسلمانوں یہ بجلی اور کمکموں اس کے ہاتھ میں، پہاڑ اس کے ہاتھ میں، زمین کا ذرہ ذرہ چاہے وہ جاندار ہو یا بے جان، عقل مند ہو یا بے عقل، زمین کا ذرہ ذرہ اس کے ہاتھ میں ہے، اس نے انسان جیسی کتنی خوبصورت مخلوق پیدا کی ہے، جنات جیسی کتنی خوبصورت مخلوق پیدا کی ہے، فرشتے جیسی نورانی مخلوقات پیدا کی ہے، سمندروں میں مچھلیاں اور اس کی مخلوقات، جنگلوں میں جانور اور اس کی مخلوقات، ہوا میں اڑنے والے پرندے اور انتہائی گننے میں نہ آئے انگنت مخلوقات جس نے پیدا کی، اور بولو بے شک وہ ساری کی ساری کائنات، زور سے بولو بے شک انسان کے لیے پیدا کی، جس نے انسان کے لیے، آپ سوچو ذرا، جس نے انسان کو پیدا کیا، وہ انسان جب ایک مشینری تیار کرتا ہے تو اس کے ساتھ ایک کتاب دیتا ہے کہ اس مشین کو اس طرح استعمال کرنا ہے۔ مسلمانوں میں آپ کو پوچھتا ہوں، اگر تمہارے دل میں درد ہے خدا کا، انسانیت کا، اور آپ سچے انسان ہو تو بتلاؤ، جس نے اس پوری کائنات کو بسایا اور سجایا انسان کے لیے، کیا وہ انسان کو جس نے، جس کے لیے انسان، جس کے لیے دنیا بنائی انسان کے لیے، کیا اس انسان کے لیے وہ آسمان سے کوئی کتاب نہیں بھیجے گا کہ میرے بندے تجھے کس طرح چلنا ہے، کس طرح کھانا ہے، تجھے کس طرح پینا ہے، تجھے کس طرح نکاح کرنا ہے، کون سی عورتیں تیرے لیے حلال، کون سی عورتیں تیرے لیے حرام، کیا کس کو، کون سی زمین تیرے لیے حلال، کون سی زمین تیرے لیے حرام، کون سے جانوروں کا گوشت تیرے لیے حلال، کون سے جانوروں کا گوشت تیرے لیے حرام، کون سے پرندوں کا گوشت حلال، کون سے پرندوں کا گوشت حرام، کن پرندوں کو پالنا تیرے لیے جائز، کن پرندوں کو پالنا تیرے لیے حرام، کن جانوروں کو پالنا حلال، کن جانوروں کو پالنا حرام، سب مل کر زور سے جواب دو تو میں آگے چلوں گا، میری شرط کو آپ کو پوری کرنی پڑے گی۔ انسان اپنے دماغ سے جب یہ اللہ کے دیے ہوئے دماغ سے ایک مشین تیار کرتا ہے تو اس کے ساتھ مشین تیار کرنے کا طریقہ اور اس کی ایک بک دیتا ہے، تو اللہ جس نے انسانوں کی ہدایت کے لیے یہ دنیا سجائی اور بسائی، کیا انسانوں کو زندگی گزارنے کے لیے بولو بے شک آسمانوں سے کتاب نہیں دے گا، کیا اس کو ایسے ہی کھلے میدان میں چھوڑ دے گا؟ اللہ تعالیٰ نے اسی لیے انسانوں کو کتاب ہدایت دی آسمانوں سے قرآن پاک، اور فرمایا اے لوگوں، جیسے پہلے دن والوں کے لیے جب سے اتارا ان لوگوں کے لیے قرآن کی جتنی ضرورت ہے، بعد والوں کے لیے تو قرآن کی اس سے بھی زیادہ ضرورت پڑے۔ وہ بلسار کا قصہ سنا رہا تھا، ڈیڑھ مہینے ہی میں اس لڑکی کو دوسری جگہ شادی کرا دی، اور حمل کا وقت جب باہر آیا کہ اس بچی کے پیٹ میں حمل ہے، تو اس لڑکی کی شادی جہاں پہلے شوہر پہلے مرد سے کرائی تھی، ان گھر والوں نے کیس کر دیا، اور کیس یہ داخل کیا لوکل کورٹ میں کہ ابھی جو اس لڑکی کو حمل ہے وہ تو ہمارے بیٹے سے ہے، یہ دوسرے آدمی کا نہیں، وہ تو ہمارا حمل ہے،
भाई आप लोग मेरी बात समझ रहे हैं, मुझे सिर्फ आपको एक किस्सा सुनाना है। अब उन्होंने कानून के खिलाफ किया, हिंदुओं का अपना वैदिक कानून क्या है उससे मुझे यहां बहस नहीं करते, मुझे वो भी मालूम है। मुझे सिर्फ ये बहस करना है कि ये कोर्ट में झगड़ा क्यों गया, इसलिए कि उन बिचारों के पास आसमानी हिदायत नहीं थी। बोलो भाई, है कि नहीं है? अल्लाह ताला ने हम लोगों को तलाक की इद्दत भी खुलकर बतलाया, और अगर औरत के शौहर का, उसके पति का और उसके हस्बैंड का इंतकाल हो जाए तो अल्लाह ताला ने उसकी इद्दत 4 महीने और 10 दिन बतलाई। अगर ये औरत जवान है और शौहर का इंतकाल हो गया तो अल्लाह ताला ने फरमाया 4 महीने 10 दिन इंतजार करो, कि अगर उसके पेट में मरने वाले शौहर का हमल है और अगर इसी दरमियान तुमने शादी करा दी तो फिर तुम्हारे दरमियान आपस में झगड़ा होने का खतरा है। भाई जरा जोर से बोलो ना, आप लोग तो ऐसे बैठे हैं जैसे कब्रिस्तान में बैठे हो। झगड़ा होने ही न पाए इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि 4 महीने 10 दिन इंतजार करो ताकि कोई किस्म का झगड़ा ही पैदा न होने पाए। इसलिए इद्दत के जमाने में औरत बैठी हो और कोई दूसरा मर्द उस पर मंगनी भी भेजे तो गुनहगार होगा। जो इद्दत में अगर कोई मंगनी भेज देगा जायज हो जाएगा, मगर भेजना गुनाह। अभी आपको हुक्म नहीं दिया, अभी इसको फारिग होने दीजिए अपने वक्त से, ताकि 4 महीने 10 दिन में पता चल जाएगा कि इस औरत के पेट में हमल है कि नहीं। मैंने जब ये किस्सा पढ़ा, कभी लोकल कोर्ट में केस चालू हुआ, मैंने कहा सदक अल्लाह व सदक रसूल, अल्लाह ने भी सच फरमाया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सच फरमाया। मुसलमानों बोलो बेशक, अल्लाह ताला इन झगड़ों को इन झगड़ों ही से हम लोगों को दूर कर दिया। बोलो रे भाई, किया कि नहीं किया? बहरहाल ये कोर्ट का मसला है कि कोर्ट क्या फैसला करे। लोकल कोर्ट ने हाईकोर्ट के हवाले छोड़ा। मुझे सिर्फ याद करना है, ऐसे तो हजारों किस्से हैं मुसलमानों जहां लोग बेचारे भटक रहे, और अल्लाह ताला ने कयामत तक आने वाली इंसानियत को सामने रखकर कान खोलकर सुन लो, जो कयामत का आखिरी इंसान पैदा होगा, अल्लाह ने जब किताब मुबीन आसमानों से नाजिल फरमाई तो उन सारी मखलूकात को सामने रखकर अल्लाह ने किताब मुबीन उतारी। अगर हम और आप नहीं पढ़ सकते, उसको नहीं समझते, तो ये हमारा कसूर है। इस्लाम का क्या कसूर है? अल्लाह और नबी का क्या कसूर है? बहरहाल मैं ये अर्ज कर रहा था हजरात के सामने, तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद की भी वारंटी कार्ड दिया है और कुरान ने वो बतला दिया है कि जैसे तुम मेडिकल स्टोर पर दवाई खरीदने जाओ तो उस दवाई पर, चाहे वो टेबलेट्स हो या प्रवाही हो, लिक्विड हो, उस पर डेट लिखी रहती है, मैन्युफैक्चर डेट, और नीचे लिखता है, वो लिखता है एक्सपायर्ड डेट, ये इसका आखिरी दिन। अल्लाह ताला ने जिसने इस दुनिया को बनाया है इंसानों को कहा है, इंसानों जैसे तुम्हारी पैदाइश का दिन है और तुम्हारी मौत का दिन भी अल्लाह ने लिख रखा है, चाहे तुम मुल्क के वजीर आजम क्यों ना हो। कुरान में कसम खाकर फरमाया, अल्लाह ने अपनी जात की कसम खा के फरमाया, तुम किसी मुल्क के सदर क्यों ना हो, या तुम अखाड़े के पहलवान हो, या दुनिया तुम्हारी इज्जतों के चर्चे करते हो, तुम्हारी मौत का जब टाइम आ जाएगा सारे दुनिया के डॉक्टर्स खड़े होंगे मगर तुमको वो बचा नहीं सके। आप लोग अखबार पढ़ते होंगे, इंडिया का टॉप लेवल का हार्ट स्पेशलिस्ट गुजरा है डॉक्टर नीतू मांडके, बंबई में थे, 48 साल की उम्र थी। उनके मरने के बाद उनकी बीवी ने किताब छापी है 300 पेज की, वो पूरी किताब मैंने पढ़ी। 48 साल की उम्र, बहुत स्पेशलिटी रखने वाला आदमी हार्ट के मामले में, मगर मुसलमानों मैंने अखबार में पढ़ा जब उनकी मौत आई 48 साल छोटी सी उम्र में हार्ट के 10,500 ऑपरेशन किए, मगर मगरिब के बाद खाना खाते खाते 2 मिनट के बाद बैठे बैठे ही कुर्सी पर मर गए, बैठे बैठे ही मर गए। उनको स्ट्रेस की बीमारी बहुत ज्यादा हो गई थी, वो इतना ज्यादा काम करते थे कि सिर्फ 24 घंटे में 2 घंटे ही सोते थे, फिर आदमी मरेगा नहीं तो क्या करेगा। वो असबाब है, मगर वक्त आ गया तो अल्लाह ताला ने उचक लिया, 1 सेकंड में उचक लिया। भाई उचका नहीं उसका, अभी गुज़िश्ता आपने अखबारों में पढ़ा, दुनिया का टॉप लेवल का फुटबॉल प्लेयर चालू मैच में मर गया, कोई नाखून में बीमारी नहीं थी। अरे भाई जोर से एक आध दो बोलो, पढ़ा नहीं पढ़ा, बोलो वक्त आ गया।
وہ آسمان و زمینوں کا مالک کیا کہہ رہا ہے قرآن پاک فرمایا اذا جاء احدكم الموت جب تم میں سے کسی کی موت کا وقت آ جائے گا لا يستاخرون ساعة ایک سیکنڈ بھی تمہیں لیٹ نہیں کیا جائے گا کوئی ڈھیل نہیں ہوگی تمہاری ولا يستقدمون اور تم جلدی مرنا چاہو یہ بھی نہیں ہوگا جو ٹائم لکھا اسی ٹائم پر ہو قرآن پاک میں فرعون کا ذکر آیا حامان کا ذکر آیا قارون کا ذکر آیا بھئی قرآن میں ان جاہلوں کی ذکر کی کیا ضرورت یہ ظالموں کی مگر اللہ تعالیٰ فرما رہے یہ دنیا کے دجاجلہ تھے بڑے بڑے بادشاہ تھے جن کے پاس حکومتیں تھیں اور مصر اور ایجپٹ جیسی خوبصورت سرزمین کے مالک تھے اور خزانے اتنے کہ دنیا میں کسی کے پاس نہیں تھے اور لشکر اس زمانے میں 10 لاکھ کا لشکر ابن کثیر نے تفسیر ابن کثیر میں لکھا ہے 10 لاکھ کا لشکر اس زمانے میں فرعون کے پاس تھا آپ اندازہ لگا لو کیا نہیں تھا اور اتنا خوبصورت لال لال آدمی تھا وہ بے حساب خوبصورت تھا فرعون مگر قرآن میں مسلمانوں کے لیے ان کا ذکر کیوں کیا گیا تاکہ مسلمان سبق حاصل کرے کہ ان کے دنیا میں شور اٹھتے تھے طوطیاں بولتی تھی ان کی مگر اللہ تعالیٰ یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ ہم نے جب موت دینے کا وقت آ گیا تو نہ ان کی حکومت چھڑا سکی ان کو نہ ان کے عہدے چھڑا سکے نہ ان کی کرسیاں ان کو چھڑا سکی نہ ان کا ایجوکیشن اور علم نہ ان کا علم ان کو بچا سکا وقت آ گیا تو ان کو جانا پڑا دنیا چھوڑ کے بھائی زور سے بولو نا جانا پڑا نہیں جانا پڑا یہی واقعہ میں آپ کو ہندوستان کے بہت بڑے پرائم منسٹر کا ذکر کرتا ہوں میں نے تاریخ پڑھی میں نے جواہر لال نہرو کی بایو ڈاٹا پڑھی پوری لائف پڑھی میں نے انڈیا فریڈم پڑھو آپ ابھی 1947 کے بعد سے جتنے پرائم منسٹرز بنے ہیں ان کی دلی سے کیندر سرکار نے ایک بک چھاپی آپ پڑھیے اس کو کون کتنے سال رہا کیا کیا حکومتیں کی ان کے زمانے میں کیا کیا کارنامے ہوئے جواہر لال نہرو کی تاریخ میں لکھا ہے کہ اپنی موت سے پہلے مسلمانوں سبق لینا ہو تو ان کی موت سے سبق لو آپ جواہر لال نہرو نے اپنی موت سے 3 دن پہلے نئی دلی میں ایک انٹرنیشنل کانفرنس کی تھی دنیا بھر کے منسٹرز لوگ آئے ہوئے تھے وزرائے داخلہ اور وزرائے خارجہ سب کے سب آئے ہوئے تھے روزانہ 2 مجلس ہوتی تھی صبح شام 3 دن جب پورے ہو گئے آخری مجلس تھی اور جواہر لال صدارت کی کرسی پہ بیٹھے تھے انہی دنوں ان کی جوان بیٹی اندرا گاندھی لندن سے تعلیم لے کر آئی تھی تو فورن منسٹروں نے لاؤڈ سپیکر پکڑ کر پوچھنے لگا جواہر لال یو آر این اولڈ مین ناؤ آپ تو بوڑھے ہو گئے آپ اپنے بعد آپ اپنی بیٹی اندرا گاندھی کو بٹھاؤ گے بس ایک سوال کیا دوسرے نے لاؤڈ سپیکر پکڑا تیسرے نے شور اٹھا اور سب یہی سوال کرنے لگے بہت انٹلیکچوئل پیپل میں تھے بہت ذہین آدمی تھے کیا ہوا وہ صدارت کی کرسی پر بیٹھے تھے اور سب نے یہ سوال کیا تو جواہر لال لکھا ہے یو واز اینگری وہ غصے ہو گئے اور صدارت کی کرسی پر یوں زور سے ہاتھ مارا اور انہوں نے کہا او مائی ڈیئر گیسٹ او میرے عزیز مہمانوں آپ مجھے یہاں سے ہٹانے کی بات کرو ابھی تو میں صدارت کی کرسی پر بیٹھا ہوں اور آپ ابھی یہ خواب دیکھ رہے ہیں کہ مجھے ہٹا کر میری بیٹی کو بٹھاؤ ابھی تو میں بہت جینے والا ہوں الفاظ لکھ کے اتہاس میں مائی لائف از ناٹ گوئنگ ٹو اینڈ سو سون یہ صدارت کی کرسی پر بیٹھ کر بول رہے ہیں اسی دن پوری کانفرنس ختم ہو گئی مجھے پورا قصہ نہیں سنا صرف شارٹ میں اسی دن سب لوگ اپنے اپنے وطن نکل گئے اور جواہر لال نہرو اسی شام کو ایک ہوٹل بک کرائی تھی دہرادون میں ہل اسٹیشن پر اور وہ شاندار ہوٹل میں آرام کرنے کے لیے چلے گئے کہ میں بہت تھک گیا اور پہلے سے بک کرائی تھی وہ اپنے پورے فورس کے ساتھ وہ دہرادون چلے گئے مسلمانوں دوسرے دن وہ یہاں پہنچے اپنا آرام کر کے اور اسی دن ریڈیو نے اعلان کیا کہ جو 3 دن پہلے یہ کہہ رہے تھے کہ مجھے بہت جینا ہے بھائی ذرا زور سے بولو نے کیا کہا تھا انہوں نے مجھے بہت جینا ہے ریڈیو نے اعلان کیا کہ جواہر لال اس دنیا کو چھوڑ کر بولو بھائی چلے 3 دن پہلے بول رہے کہ مجھے بہت جینا ہے میں نہیں کہہ رہا ہوں یہ انڈیا کے اتہاسکار لکھ رہے ہیں اور تیسرے دن دنیا چھوڑ کر چلے ارے مسلمانوں اللہ کو مت بھولو آپ ہم ایک ناچیز بنتے ہیں
بولو نے بھائی بے شک ہے کہ نہیں. اللہ نے پیدا کیے ہیں تو آئے ہیں, اور اللہ جب لے جائیں گے تو انشاءاللہ جنت میں چلے جائیں گے. بولو انشاءاللہ. یہ دنیا تو فانی ہے, یہاں اسٹاپ دیا ہے مجھے اور آپ کو, اور وہ اسٹاپ پورا ہوتے ہی اٹھا لیں گے, پھر چاہے اکھاڑے کے پہلوان کیوں نہ ہو. ابھی گجرات سماچار میں آدمی کو سبق حاصل کرنا چاہیے. گجرات سماچار والے نے میرلن منرو کی پوری تاریخ بیان کی تھی, اور اس کے فوٹو کے نیچے ایک ہیڈنگ دیا تھا, اور ہیڈنگ دیا تھا کہ جس کی خوبصورتی پر دنیا ناچتی تھی, لکھا ہے جس کی خوبصورتی پر دنیا ناچتی تھی, آج اس کو 50 سال ہو گئے, آج خدا نے اس کے نام و نشان ختم کر. کہاں گئی وہ خوبصورتی؟ ڈائنا ٹاپ میں سمجھی جاتی تھی مگر خاموش ہو گئی. زمین کھا گئی, آسمان کیسے کیسے مٹے, نامیوں کے نشان کیسے کیسے. اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو ایک مدت دی ہے, یہ مدت کی قدر کرنا ہے, اور اس قدر قدر کرنا ہے کہ دنیا کی تعلیم بھی لے, بزنس بھی کرے, نوکری دھندا بھی کرے, ہر چیز حلال طریقے سے کرے, مگر یہ یاد رہے کہ اللہ کا حکم کہیں ٹوٹنے نہ پا. ہمارا آپ اکیلے اپنی ہاتھ سے نہیں آئے, اللہ کے پیدا کرنے سے پیدا ہوا, اور اللہ جب لے جائیں گے اسی سیکنڈ پر دنیا چھوڑنا ہے, اسی سیکنڈ پر. آپ نہیں دیکھتے روڈوں پر ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں کہ بھائی این آر آئی تھے, فورن سے آئے تھے, کوئی بڑودا جا رہا ہے, کوئی سورت جا رہا ہے, 15-15 آدمی شاپنگ کرنے جا رہے ہیں, 4 دن کے بعد شادی ہے, اور راستے میں ایکسیڈنٹ ہوا, اور وہی آخرت کا سفر تھا ان کا. شادی کرنے آئے تھے انڈیا, اخبار والے لکھتے ہیں 4 دن کے بعد تو شادی تھی لڑکے اور لڑکیاں دونوں کی, اور آخرت میں چلے. انسان بیچارہ سوچتا ہے کہ میں انڈیا کا اور فورن کا سفر کرتا ہوں, مگر وہ حقیقت میں آخرت کا سفر ہوتا ہے, اور یہ اپنی جہالت میں پڑا رہتا ہے. آمین کہو گے. اللہ ہم سب کو ایمان پر موت عطا فرمائے. میں یہ عرض کر رہا تھا مسلمانوں, اللہ تعالیٰ نے ایک مقصد سے دنیا بنائی, اور وہ مقصد یہ ہے کہ آدمی اللہ کا پروگرام سمجھے, نہیں تو مر جائے گا. اور اللہ کا پروگرام سمجھنا ہو تو اللہ والوں کے پاس بیٹھنا پڑے گا, اور اللہ والوں کے پاس بیٹھنے کا حکم بادشاہوں کو بھی ہے کہ اگر وقت کا بادشاہ بھی ہو تو اللہ والوں کے پاس بیٹھے. اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ, آپ ان کا اتہاس پڑھو, آپ کتنا زبردست آدمی تھا, وقت کا بادشاہ. مگر آپ کو خیال نہیں ہوگا مسلمانوں کتنا بڑا مفتی تھا وہ, قرآن اور حدیث کا عالم تھا. ان کے استاد تھے ملا جیون رحمت اللہ علیہ, امیٹھی یو پی میں امیٹھی کے رہنے والے. وقت کا بادشاہ ہے, بادشاہت پر رہتے ہوئے بھی قرآن و حدیث کا سبق نہیں چھوڑا. 2 جانو ایسے بیٹھ کر استاد کے سامنے بیٹھتے تھے, اور وہ ٹائم استاد اور شاگرد کے سوا تیسرا کوئی نہیں ہوتا. فتاوی عالمگیری, آپ پوچھو علماء کرام, اردو جانتے ہو تو پڑھو, ہو سکتا ہے کندھاریے والوں نے گجراتی میں چھاپی ہو کسی اور نے. آپ فتاوی عالمگیری پڑھو, یا اورنگزیب عالمگیر نے لکھی. کتنا بڑا وقت کا بادشاہ ہے, وہ اپنے استاد کے پاس بیٹھتے تھے اور قرآن حدیث سمجھتے تھے, جگہ جگہ قرآن کے حوالے دیے انہوں نے فتاوی عالمگیری میں. آپ پڑھیے اس کو, وقت کا بادشاہ ہے. مگر جنازے کے لیے وصیت کر رہے, میری جنازے کی نماز وہی شخص پڑھا ہے جس کی اثر سے پہلے 4 رکعت وہ سنت جو مؤکدہ بھی نہیں غیر مؤکدہ ہے, بالغ ہونے کے بعد کبھی چھٹی نہ ہو, وہ شخص میری جنازے کی نماز پڑھا. اچھے اچھے جبے والے پیچھے رہ گئے تھے, اور ایک فقیر سیدھا سادہ, لوگوں ایسا سمجھتے تھے کہ بیکار قسم کا آدمی ہے, وہ باہر آیا اور اس کی کرامت ظاہر ہوئی کہ میری بالغ ہونے کے بعد کبھی 4 رکعت اثر کی سنت غیر مؤکدہ نہیں چھٹی ہے, اس نے جنازے کی نماز پڑھائی. تو وہ خود کتنے اونچے مقام پر ہوں گے اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ. وقت کا بادشاہ بھی ہو تو مسلمان حکم ہے کہ قرآن سمجھنے کے لیے وہ اللہ والوں کے پاس بیٹھو, چاہے ان کے پاس کچھ نہ ہو. قرآن پاک میں اللہ نے ارشاد فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے مسلمانوں اللہ سے ڈرو, وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ, اور اللہ والوں کے پاس بیٹھو.
دیکھو دھیان دو یہ کی بات پر مجھے عرض کرنی پڑ. اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور اللہ کا ڈر پیدا ہوگا اللہ والوں کے پاس بیٹھ کر. جگر مراد آبادی کا نام سنا ہوگا آپ نے, ڈبل پی ایچ ڈی کیا تھا انہوں نے, ڈبل پی ایچ ڈی کتنا پڑھا لکھا آدمی تھا. کالج کے زمانے سے آپ ان کی سیرت پڑھو, کالج کے زمانے سے شراب اور دارو پینے کے عادی تھے جگر مراد آباد. اور مسلمانوں اتنا شعلہ بیان شاعر تھا کہ مجمع میں مشاعرے میں آتے ہی نعرے تکبیر لگتے تھے, اتنا جوش ہوتا تھا, آتے ہی شور ہو مچتا تھا کہ جگر آ گیا. بڑھاپا گیا مگر شراب پی رہے. لکھنؤ میں ایک مشاعرہ ہو رہا تھا, دیکھو ان کی زندگی ہدایت پر کب سے آئی. اس مشاعرے میں ایک شاعر آئے تھے عبد الحفیظ جونپوری, یہ حضرت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمت اللہ علیہ سے اس زمانے میں بیعت ہوئے تھے اور چہرے پر داڑھی کی سنت آ گئی اور وہ جوان تھے اور جگر مراد آبادی بوڑھے ہو گئے تھے. کیا ہوا, عبد الحفیظ نے دین کی بات ان کو پہنچا دی اور وہ جب مشاعرے میں آتے تھے تو اپنی شیروانی سے بوٹل نکال کر چال مشاعرے میں شراب پیتے تھے, اتنے شراب کے عادی. عبد الحفیظ نے کہا جگر آپ کو اللہ کا ڈر نہیں لگتا, بوڑھے ہو گئے اور ابھی بھی آپ شراب پیے جا رہے ہو. جگر نے کہا عبد الحفیظ ڈر تو بہت لگتا ہے مگر کروں کیا, اس کا کوئی علاج ہے چھوڑنے کا؟ کہا ہے علاج. کہا علاج کیا ہے؟ کہا اللہ والوں کی صحبت. تو جگر تو بہت ذہین آدمی تھے, کہنے لگے اللہ والوں کے پاس جا کے کیا ملے گا, جیسے آج کل ہم لوگوں کا ذہن ہے کہ مولویوں کے پاس کیا ملے گا, یہ تو مولویوں کی مجلسوں میں جا کر بیٹھے بخاری شریف کا سبق سنو کبھی جاتے ہیں, جلالین کا سنو, مشکات شریف کا, تو انداز ہو کہ اللہ نے ان کو کیسا دماغ دیا. اب ان کے سبق میں جا کے بیٹھو. آپ ہمارے یہاں ڈاکٹر لوکھن والا صاحب مرحوم تھے, جب میں حافظ ہوا اور ایس ایس سی میں تھا تو میں بہت چھوٹا تھا, مجھے چار سال کا عمر شروع ہوئی اور مجھے اسکول میں داخل کر دیا. میرا 13 سال پورا ہو کر 14 سال شروع ہوا اور میں نے ایس ایس سی کر لیا. ایشور بھائی پٹیل ہمارے یہ تھے ٹیچر, تو میری نانی اماں, میں چھوٹا تھا اور والد صاحب مولانا آدم صاحب کا انتقال ہو گیا, میری نانی نے کہا کہ یتیم بچہ ہے, عمر نہیں ہے مگر میں اب لندن چلی جاؤں گی, میری لڑکی بیوہ ہے اور وہ پردے میں ہے, وہ نہیں آئے گی آپ کے پاس, آپ اس بچے کو سنبھال لیجیے. وہ ماسٹر کو رحم آیا اور لے لیا مسلمان. دھیان سے سنو میں آپ کو کیا کہنا چاہ رہا ہوں. میں آپ کو یہ عرض کر رہا تھا کہ وہ میں بچپن میں ڈاکٹر لوکھن والا کے ساتھ جب میں ایس ایس سی میں تھا تو ایک دن بخار آیا تو وہاں گئے تو ڈاکٹر لوکھن والا صاحب نے یہ کہا, اس وقت کی بات میرے دماغ میں ہے جب میں ابھی نابالغ تھا, ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ سلیم تم حافظ بنتے ہو اور اگر تم لوگ جو ڈاکٹر بننا چاہو, جو آدمی پورا اللہ کا قرآن کا حافظ بن سکتا ہے اس کے لیے تو انسانوں کی لکھی ہوئی کتابیں بہت آسان ہیں. بھائی آپ لوگ میری بات سمجھ رہے ہیں, یہ ڈاکٹر صاحب نے اس زمانے میں کہا تھا. یہ میں آج کل کے جو نوجوان ہیں نا وہ ایسا سمجھتے کہ مولویوں کے پاس کیا ملے گا. اللہ مولوی کے لفظ تو اتنا پیارا ہے, اتنا پیارا, مجھے کوئی مولانا کا اتنا خوش نہیں ہوتا ہوں جتنا مولوی خلیل کا ہے تو اتنا خوش ہوتا ہوں. مولوی کے لفظ آتے ہی منہ میں مٹھاس آتا ہے. مولوی عربی ڈکشنری اٹھاؤ اس کا معنی ہوتا ہے اللہ کا ولی, ایسے ہی نہیں لقب دیا گیا. ایک زمانے میں لوگ ملا کہتے ہیں پھر وہ مولوی پر آئے, اب ذرا سدھارا لوگ لایا اس کو مولانا کہتے ہیں. مگر مسلمانوں ذرا آپ دارالعلوم کے سبق میں جا کر بیٹھو تو آپ کو وہ کیسے انٹلیکچوئل پیپل ہے آپ کو انداز ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ان کو کتنا شاہی دماغ بنایا. بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا کہ وقت کا بادشاہ بھی ہو تو اس کو حکم ہے کہ اللہ والوں کے پاس بیٹھے. جب اللہ کا کلام, اللہ اتنی زبردست ذات ہے تو اللہ کا کلام تو کلاموں کا بھی بادشاہ ہے. بولو نے بھائی ہے کہ نہیں, تو ان کے پڑھانے والوں کے دماغ کتنے عالی ہوں گے. بہرحال جگر نے یہ کہا عبد الحفیظ یہ اللہ والوں کے پاس جا کے کیا ملے گا, ان کی صحبت سے کیا ہوگا.
اور یہ عبد الحفیظ تو مولانا تھانوی کا رنگ چڑھا ہوا تھا، وہ تو حکیم الامت تھے، حکیم الامت تھے. فرمانے لگے مسلمانوں، عبد الحفیظ نے کہا جگر تم یہ پوچھتے ہو کہ اللہ والوں کے پاس کیا ملے گا، تو سن لو خود اللہ ہی مل جائے، اللہ ہی مل جائے. تو جگر کو یہ بات اثر کر دے، جگر پوچھنے لگے عبد الحفیظ کو اللہ والا ہے دھیان دے. کہا تھانہ بھون میں ایک بزرگ ہے دلی سے 200 کلومیٹر دور تھانہ بھون قصبے میں. کہا کون ہے؟ مولانا شبری صاحب. کہا ان کا اخباروں میں بہت چرچا پڑھتا ہوں. اس زمانے میں ٹیلی فون سسٹم نہیں تھے. مولانا تھانوی رحمتہ اللہ علیہ کے انتقال 1940 کے بعد ہوا. اس زمانے میں ٹیلی فون تھے تو بعض گورنمنٹ آفیسز میں تھے، باقی عام نہیں تھے. کہا خط لکھو. خط لکھا، خط کا جواب آیا. خط کا جواب یہ آیا کہ خانقاہ میں فلاں مہینے میں فلاں تاریخ میں دو جگہ خالی ہے، اور عبد الحفیظ تو جایا ہی کرتے تھے جونپور. گئے مسلمانوں، رات کو 12 بجے حضرات ٹرین سے پہنچے. حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ نے دربان سے کہہ دیا تھا کہ بہت بڑے شاعر آ رہے اپنی اصلاح کے لیے، کہا رات کو کھانا تیار رکھنا، میں تو گھر پر رہوں گا. حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ تہجد میں پہنچتے تھے خانقاہ. کہا مہمان آ رہے، دونوں کو کھانا کھلا دے. دیکھو بزرگوں کی جبھی تو جگر مراد آبادی کو کبھی دیکھا بھی نہیں، مگر عام انسان کا احترام، عام مومن کا احترام ان اللہ والوں کے دل میں تو دیکھو. میں ابھی کوکن گیا تھا ادھر مہاراشٹر میں، تو ہمارے ایک دوست ملے تھے. وہ بعض مسلمانوں کو مزاحیہ انداز میں مذاق کے طور پر کہتے تھے کہ آج کل لوگ مہمانوں کا اکرام بہت کم کرتے ہیں. ویسے وہ مذاق ہی میں کہتے تھے، لوگ بہت احترام کرتے ہیں اور سب کا اکرام کرتے ہیں، بہت کم لوگ ایسے نادان ہوں گے بے قسمت جو مہمانوں کا اکرام نہیں کرتے. وہ میں یہ مولانا تھانوی کی خدمت پر عرض کر رہا ہوں. جگر مراد آبادی کو کبھی دیکھا نہیں تھا، مگر کہا بھائی بہت بڑے شاعر آ رہے، ان کے لیے کھانا تیار. 12 بجے کھانا کھلایا دربار. تو وہ کوکن میں ہمارے ایک دوست ملے، وہ کہہ رہے تھے کہ بعض لوگ بڑے کنجوس ہوتے ہیں، وہ جب مہمان آتے ہیں تو پہلے ہی سے کہہ دیتے ہیں کہ کھا کر آئے ہو یا جا کر کھاؤ گے. آپ لوگ اشارے میں سمجھے، کھا کر آئے ہو یا جا کر کھاؤ گے، یعنی مطلب یہ کہ ہمارے پاس آپ کو کھلانے کی کوئی فرصت نہیں ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ، جو اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہو اسے چاہیے کہ اپنے مہمانوں کا اکرام کرے. کوئی بھی مہمان آ جائے، غیر مسلم کیوں نہ آ جائے، اگر انجانا بھی آدمی ایک بار آپ کے گھر پر آ جائے، مسلمانوں روٹی کھلائے بغیر نہ بیٹھے، وہ آپ سے اخلاق سیکھ کر جائے گا. اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو آمین کہو اسلامی اخلاق نصیب پر پائے. جگر مراد آبادی حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کے یہاں پہنچے رات کو 12 بجے. جب وہاں پہنچے تو بستر لگانے کا وقت آ گیا. جب بستر لگایا تو عبد الحفیظ جونپوری ساتھ ساتھ ہیں. جگر نے چادر نکالنے کے لیے بیگ کھولا تو مسلمانوں بیگ میں بھی شراب کی بوتلیں رکھی ہوئی حضرت تھانوی کی خانقاہ میں. تو عبد الحفیظ کہنے لگے جگر دو ہاتھ اور تیسرا سر جوڑ کے معافی چاہتا ہوں، اتنے بڑے بزرگ کی صحبت میں آئے. کہا اس میں 450 اولیاء اللہ اس وقت آرام کر رہے ہیں، بڑے بڑے علماء اور مشائخ ان کی خدمت میں سوئے ہوئے ہیں، ابھی تہجد میں یہ اٹھیں گے اور آپ یہاں شراب کی بوتلیں لے کر آئے. جگر تو بہت ہوشیار آدمی تھے، مزاحیہ کلام کر کے بات نکال دیتے تھے. کہ عبد الحفیظ یار تم بھی عجیب آدمی ہو، اصلاح کے لیے لائے ہو ابھی، تو ابھی اصلاح تھوڑی ہو گئی کہ میں نے آج ہی شراب چھوڑ دوں، 50 سال سے پی رہا ہوں، میرا وقت ہو گیا مجھے شراب پی لینے دو. بہت منت سے مدد کی. کہا چلو ایک کام کرو جگر، ایک کام کرو صبح فجر بعد پی لینا، اتنی بات مان جاؤ. تو مان گئے، صبر کر لیا اور رات سو گئے. تہجد میں اللہ والوں نے بستر اٹھا لیا اور نماز پڑھ کر اور وضو کر کے نماز میں کھڑے ہو گئے اور راتوں کو رونے لگے اللہ کے سامنے. مسلمانوں میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالی ہم سب کو راتوں کی یہ تنہائیاں نصیب فرمائے. یہ اس کو نصیب ہوگی مسلمانوں جو جلدی سونے کی عادت ڈالتا، جو جلدی سوئے گا نا ٹائم پر اللہ تعالی اٹھا ہی دے گا، آٹومیٹک اٹھا دے. اللہ اقبال فرماتے تھے جب میں آکسفرڈ میں پڑھ رہا تھا، آکسفرڈ میں، لندن میں، یونیورسٹی میں، وہ تو پڑھا لکھا آدمی تھا، مگر علامہ انور شاہ صاحب کشمیری رحمتہ اللہ علیہ کی صحبت میں رہتے تھے.
اللہ والوں کے پاس رہے تو بچے کتنے دیندار بنے. آج علماء کی زبان پر ان کی شاعریاں زبان زد آپ آپ دیکھ لو. حالانکہ وہ تو ایک دنیاوی پڑھا لکھا آدمی تھا مگر اللہ نے دین کی نسبت سے ان کو کتنا چمکایا. اللہ میں اقبال فرماتے ہیں زمستانی ہوا میں جبکہ تھی شمشیر کی تیزی. اقبال کہہ رہے ہیں برف تلوار کی طرح کاٹ دے گھٹنوں تک برف گرتی تھی لندن میں جب میں آکسفورڈ میں پڑھا. زمستانی ہوا میں جبکہ تھی شمشیر کی تیزی نہ چھوٹے مجھ سے لندن میں بھی آداب سر خیزی. اقبال کہہ رہے ہیں اس برف باری میں بھی اللہ کی قسم کے بھی میری تہجد ہی چھوٹی. مسلم نوجوانوں کو للکارا ہے صرف مسلم نوجوانوں پر ہی وہ شعر کہے کہ مسلم نوجوانوں تم نے آبا و اجداد کی ساری میراث ختم کر. کہا میں کالج کرتا تھا تم کالج کرتے اور میری کالج میں آسمان. کہا میں تو دنیا کی ننگی لڑکیوں کے سامنے پڑھتا تھا مگر کبھی شیطان مجھے بہکانے نہیں پایا. اقبال فرما رہے گھٹنوں تک برف گرتی تھی اس سردی کے زمانے میں فرض نماز تو کیا کبھی میری تہجد نہ پالی. اللہ تعالیٰ فرما رہے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے صلوا والناس سنیامن. ارے میرے بندو تم فرض نماز تو پڑھتے ہو مگر کچھ رکعت تو ایسی پڑھو جس میں میرے اور تمہارے دو کے سوا تیسرا کوئی نہ جائے. پڑھو تہجد کی نماز. بہرحال مسلمانوں میں یہ عرض کر رہا تھا حضرات کے سامنے جگر مان گئے حضرت اور اللہ والوں نے تہجد میں بستر اٹھا لیا اور رونا جو شروع کیا تو جگر کی آنکھ کھل گئی. اس واقعے کو کسی عالم نے تو بہت نقل کیا ہے مگر خود جگر کی شاعری میں بھی جگر فرماتے ہیں کہ فجر کی تہجد سے پہلے لوگ جب اٹھے اور راتوں کو رونے لگے تو میری آنکھ کھل گئی اور اتنا درد تھا ان کے رونے کی آوازوں میں کہ پھر میں سو نہ سکا چین سے اور مجھے درد لگا کہ جگر تو کہاں بھٹک رہا تھا کہا ان لوگوں کے رونے کے ساتھ میں نے بھی رونا شروع کر دیا بستر پر اور فجر تک میں بستر پر پڑا رہا. فجر کی نماز سے پہلے حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ آ گئے تھے تہجد وہیں پڑھتے تھے فجر بھی وہیں پڑھاتے تھے اور فجر کے بعد دو ڈھائی گھنٹہ بیان ہوتا تھا. کہا اس دن بیان ہوا کس پر؟ جگر نے شاعری میں لکھا یسألونک عن الخمر والمیسر. قرآن میں ہے یہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ مکے والے تم کو شراب دارو جوار جگار اور کسینوں کے بارے میں سوال کرتے ہیں کہ یہ حلال ہے کہ حرام ہے. بس اس آیت کے ایک ٹکڑے پر ڈھائی گھنٹہ بیان ہوا. مسلمانوں لکھا ہے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے ملفوظات میں کہ جگر اس دن اتنا روئے ہیں کہ رات کو اللہ والوں کی رونے کی آواز سے شراب سے توبہ کر لی تھی اور فجر کی نماز کے بعد حضرت تھانوی کے بیان سے زندگی بھر کے گناہوں کی توبہ کر لی. اسی کو جگر نے کیا کہا؟ میں ناچیز درخواست کروں گا. بھائی کہیں گے زور سے جواب دھیان سے سنیں گے جگر کا شعر؟ زور سے بولو نے بھائی سنیں گے. جگر کیا فرماتے ہیں کہ کوئی یہ کہے کہ مولویوں کے پاس کیا ملتا ہے؟ ذرا جگر ہی کی زبان سے سن لو. جگر فرماتے ہیں چلو دیکھنے تماشا جگر کا. سنا ہے وہ کافر مسلمان ہو گیا اور میں تو ناستک ہو گیا. اے اللہ والے کی صحبت میں آ کر اللہ نے مجھے ولی کامل بنا دیا. حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کے جملے ہیں کہ جگر تھانہ بھون کی خانقاہ میں آ کر ولی کامل بن گئے اور ایمان ہی پر موت ہوئی تھی. اسی لیے اللہ تعالیٰ کو حکم ہے کہ کسی شرابی کبابی کو بھی حقیر نہ سمجھو. ہاں اس کے عمل کو غلط سمجھو مگر اس آدمی کو حقیر نہ سمجھو اور یہ نہ سمجھو کہ میں اچھا ہوں اور یہ جہنمی ہوگا. شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ نے بوستہ میں ایک واقعہ لکھا ہے. دو دوست تھے, ایک علم رکھتا تھا یعنی تھوڑی بہت دینداری تھی اور دوسرا شراب پیتا تھا. یہ شرابی روزانہ رات کو شراب پی کر بستر پر روتا تھا اللہ کے سامنے کہ اللہ یہ غلط عادت لگ گئی مجھے چھڑا دے, مجھے بہت دکھ ہے اس کا. اور یہ اس کو نصیحت کرتا تھا روزانہ
کہ تو یہ شراب چھوڑ دے نہیں تو تیرا ٹھکانہ جہنم ہوگا. اس کا سمجھانے کا انداز اچھا نہیں تھا, غصے سے سمجھاتا, حقارت کی نظر سے دیکھتا تھا اس کو. ایک دن اس نے بھی اسی رات دعا مانگی اور یہ شرابی نے بھی اسی رات دعا مانگی, دونوں نے بہت جم کے دعا مانگی. اور یہ یوں دعا میں کہہ رہا ہے جو دیندار آدمی تھا, اے اللہ میرا حسن اس شرابی کے ساتھ مت کرنا. اور اللہ تعالیٰ نے اس شرابی نے اسی دن دعا مانگی تھی اور اس کا حشر اس سے پہلے جنت میں لکھ لیا تھا, اور اس نے کہا تھا کہ اس کے ساتھ میرا حشر مت کرنا, تو اللہ نے کہا تیری دعا قبول کر لی, تجھے جہنم میں ڈال دیا, اس کو جنت ملے گا. آدمی کسی کو حقیر نہیں سمجھے. اس آدمی کا انجام انما الاعمال بالخواتیم, اعمال کا دار و مدار تو آدمی کی موت پر ہوگا. آمین کہو سب مل کر اور دل سے کہو اللہ پوری امت کو ایمان پر موت عطا. بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا حضرات کے سامنے, اللہ والوں کے پاس بیٹھنے کا حکم ہے مسلمان, کوئی چیز بیکار نہیں جائے گی. دنیا میں بھی برکتیں دیکھو گے اللہ والوں کے پاس بیٹھو گے تو, اور آخرت بھی چمکدار ہو. مسلم شریف بخاری شریف کے بعد سب سے بڑی کتاب ہے, امام مسلم رحمتہ اللہ علیہ کی بڑی عظیم الشان کتاب. اس میں ہر حدیث صحیح ہے. اس میں امام مسلم رحمتہ اللہ علیہ نے ایک ہیڈنگ لگایا ہے اور ہیڈنگ بہت اچھا عنوان قائم کیا ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک صحبت سے کیا مقام ملا ہے, کتنا اونچا مقام ہے. علماء نے لکھا ہے کہ صحابہ کرام ایک زمانے میں مورتی پوجا کرتے تھے, بت پرستیاں کرتے تھے, سورج کی پوجا کرتے تھے, پتھروں کی پوجا کرتے تھے, مگر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک صحبت میں آئے تو صحابہ کرام بن گئے. بولو نے بھائی بنے کہ نہیں بنے. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بارے میں ایک مرتبہ ارشاد فرمایا صحابہ کے سامنے کہ میرے صحابہ اگر ترازو قائم کیا جائے اور ایک پلڑے میں ابو بکر کا ایمان رکھا جائے اور دوسرے پلڑے میں پوری امت کا ایمان رکھ دیا جائے تو حضور نے فرمایا اللہ کی قسم ابو بکر کے ایمان کا پلڑا بھاری ہو جائے. فرمایا یہ میری صحبت کا اثر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت جسے مل جائے اس سے بڑھ کر کوئی نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے میرے ہاتھ پر ایمان لیا ہو چاہے اس کو میرے پاس رہنے کا کم موقع ملا ہو, ایک ہی مجلس ملی ہو, چاہے نبی کا انتقال ہو گیا ہو یا صحابی کا انتقال ہو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چاہے میری ایک مجلس ملی ہو, قیامت تک آنے والا میرے امت کا بڑے سے بڑا ولی بھی صحابی کے چھوٹے سے پاؤں صحابی کے پاؤں کے گرد و غبار تک نہیں پہنچ سکتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مقام کا کیا کہنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اردو عربی زبان کے ایک شاعر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کہتا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, آپ کی سنت کے احیاء کی توفیق عطا فرمائے. شاعر کہتا ہے محمد بشر پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم, محمد بشر محمد البشر ليس كالبشر ياقوت حجر ليس كالحجر. شاعر کہتا ہے انسانوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہماری طرح کوئی آرڈینری انسان مت سمجھنا. فرمایا جیسے ایک راستے میں پڑا ہوا پتھر اور ایک وہ پتھر جو ہیرا اور ڈائمنڈ کہلاتا ہے جو کروڑوں روپے کا بن سکتا ہے, کہا جیسے راستے کے پڑے ہوئے پتھر اور ڈائمنڈ اور ہیرے اور جواہرات میں آسمان و زمین کا فرق ہے, ہم انسانوں میں بولو بے شک اور اللہ کے نبی میں آسمان و زمین کا فرق ہے. پڑھو دوبارہ صلی اللہ علیہ وسلم. ان کی صحبت جسے مل جائے کیا کہنا مسلمان. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کوئی مسلمان اگر جنت میں جانا چاہتا ہے میرے ایک صحابی کی زندگی کی پوری دھار پہ آ جائے گا تو اللہ اس کو جنت میں لے جائے. صحابہ کرام رتی برابر بھی شرک نہیں کرتے تھے, شرک کے گمان سے بھی بچتے تھے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ جب جو ہے نماز پڑھتے تھے کبھی جنگل میں اور اللہ کے دین پھیلانے کے لیے نکلتے اور موقع آتا راستے میں نماز پڑھنے کا تو حکم یہ ہے کہ ناک کی ڈنڈی کے سامنے لکڑی گاڑو, جیسے ہماری عورتیں گھر میں نماز پڑھتی ہیں تو کرسی رکھتے ہیں, عربی میں اس کو فقہ کی زبان میں سترا کہا جاتا ہے, یہ سطر ہے, اب کسی کو اس کے آگے سے گزرنا ہو تو گزر جائے اور کوئی چیز نہیں رکھی اور پھر گزرے تو گنہگار ہوگا. اسراسم نے فرمایا 40 برس وہاں کھڑا رہنا پسند کرے گا,
مگر نمازی کے سامنے سے گزرنے کی جو سزا ہے آدمی اس کو پسند نہیں کرے گا. اتنا بڑا گناہ ہے وہ سامنے گزر کر تو اللہ اور بندے کے درمیان کا حق توڑنے کی کوشش کرتا ہے. ابھی مجبوری کے درجے میں سترے کے سامنے سے آدمی گزرنے کا حکم دیا. وہ جب جنگل میں نماز پڑھتے تھے تو حکم یہ ہے کہ ناک کی ڈنڈی کے سامنے لکڑی گاڑو. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ دونوں آنکھ کے کنارے پر گاڑتے تھے. ان سے صحابہ نے پوچھا کہ حکم تو یہ ہے سنت طریقہ کے سامنے رکھو. کہا یہ سنت طریقہ اس جگہ ہے جہاں ایمان والوں کا مجمع ہو. کہا یہ جنگل ہے یہاں زیادہ تر مشرک لوگ رہتے ہیں. مشرک لوگ اگر میں ناک کی ڈنڈی کے سامنے گاڑوں گا تو جو ایمان والا ہے اور میں ان لوگوں میں ایمان پھیلاتا ہوں یہ مجھے کہیں گے کہ تو لکڑی کو سجدہ کرتا ہے. بھائی بولو نا ہے کہ نہیں ہے. کہا اس لیے میں سائڈ پہ گاڑتا ہوں تاکہ کوئی مشرک یہ نہ سمجھے کہ میں لکڑی کو سجدہ کر رہا ہوں. آج مسلمانوں گھر گھر ہمارے گھروں میں شرک چل رہا ہے. اور بخاری شریف کی حدیث ہے قیامت سے پہلے پہلے مسلمان بھی اتنی جہالت پر اتریں گے کہ بت پرستیوں پر اتریں گے. آج دیکھ لو شہروں میں گاؤں میں کتنی ماں بہنیں بھوؤں کے پاس جاتی ہیں. مندروں میں بھوؤں کے پاس, دھتوروں کے پاس, ناگے باؤں کے پاس جاتی نا. ابھی گجرات سماچار میں, سندیش میں, سب جگہ سورت کی ایک مسلم عورت کا قصہ آیا تھا. ناگے بابا کے پاس گئی تھی, اس نے قتل کر کے لاش ڈال دیا. اس کو یہ خطرہ لگا کبھی عورت میرا بھانڈا پھوڑ دے. اس نے کسی نے کہا کہ ناگا بابا جادو جانتا ہے تو کسی پر جادو کرانا چاہتے اس کے پاس جا. دو دو مرتبہ تین تین مرتبہ اس کے پاس گئی تو رکشے والے نے بیان دیا اور وہ باوے کو بتلا دیا کہ یہ بابا تھا. مسلمان عورت, مسلمان دو بچے کی ماں, اور وہ بھانڈا پھٹنے کے خطرے سے اس نے قتل کر دیا اس کو اور ندی میں پھینک دیا. پانچ دن کے لاش ملی پانچ دن کے بعد, اور پھر اور کسائی مل گئے سول ہاسپٹل والے, انہوں نے سات دن تک نہیں لا کے پانی بہایا اور سیدھا قبرستان لے کر جنازے کی نماز پڑھ کے دفن کر. آج مسلمانوں کے گھروں میں شرک اتنا پھیل رہا ہے. اللہ کی پناہ, اللہ کے بندوں توبہ کرو, ایمان چھوڑ کر کہیں نہ جاؤ. عقیدہ جو غلط ہوگا نا اللہ کے ساتھ ایمان مضبوط نہیں ہوگا. اور یہ غیروں کے پاس جاؤ گے قسم خدا کی اسی سیکنڈ میں ایمان سے نکل جاؤ گے. مشکات شریف اور بخاری کی حدیث ہے السحر من الکفر, جادو کرنا اور جادو کروانا کسی پر اسی سیکنڈ میں, یہ علماء بیٹھے پوچھ لو, دوسرا سیکنڈ نہیں ہوگا. من الکفر, وہ کفر ہے. آدمی کو اسی سیکنڈ میں ایمان سے باہر نکال دیں. اور اتنا سخت عذاب ہے مرنے کے بعد کہ اللہ کی پناہ. یہ تو اللہ کا احسان سمجھو کہ قبر والوں کا عذاب ہم لوگوں کو بتلاتا نہیں. صحابہ نے پوچھا ایک بار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, لوگ ہم کو قبر کے بارے میں کہیں گے ہم دین پھیلانے جائیں گے تو ہم یہ غیر مسلموں کو جواب کیا دیں گے کہ اگر قبر میں عذاب ہوتا ہے یا قبر میں جنت کا ماحول ہے تو نظر نہیں آتا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہی آئی اور بتلایا گیا کہ ان لوگوں کو بتلا دینا کہ اللہ کے احسانوں میں ایک احسان ہے کہ قبر والوں کی سزائیں ان کو اگر مار پڑتی نماز چھوڑنے پر, روزہ چھوڑنے پر, زکات ادا نہ کرنے پر, حج نہ کرنے پر, یا حج میں دیر کرنے پر, یا قربانی نہ کرنے پر, یا غلط طریقے پر زندگی گزارنے پر اگر ان کو مار پڑتی ہے قبر میں تو اللہ تعالیٰ زندہ لوگوں کو بتلاتا نہیں ہے. اللہ کا احسان سمجھو. فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ اگر میں قبر والوں کا عذاب تم کو بتلا دوں گا, مسلمانوں صحیح حدیث میں ہے, تو اللہ نے فرمایا میری عزت کی قسم تم اپنے مردوں کو دفن کرنا چھوڑ دو. آمین کہو. اللہ ہمارے تمام مرحومین کی بخشش فرمائے, اللہ ہماری بھی مغفرت فرمائے, اللہ ہماری نسلوں کی بھی مغفرت فرمائے. میں یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا اللہ والوں کی صحبت, اور جس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت مل جائے اس کا کیا کہنا مسلمان. امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ حدیث نقل کر رہے ہیں, سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو آپ کی صحبت سے کیا اونچا مقام ملا. اس سے آپ اندازہ لگاؤ کہ اللہ والوں کی صحبت سے آدمی کو کیا ملتا ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث بیان کرتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گرمی کا زمانہ تھا, آپ گھر میں تشریف لائے اور آپ نے اوپر کا جبا مبارک نکالا اور آپ نے لٹکا دیا اور آپ بیٹھ گئے اور آپ نے لنگی مبارک پہن لی. اور یہ اسی مبارک کمرے کا واقعہ ہے جس میں اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آرام کر رہے ہیں, جس کو ہم آپ کی قبر مبارک کہتے ہیں. یہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ والا کمرہ ہے.
ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے اجازت مانگی تھی حضرت عائشہ سے کہ عائشہ اگر تم اجازت دو اور اگر ہماری موت آ جائے تو پھر رسول اللہ کے بغل میں دفنایا جائے. حضرت عائشہ نے اجازت دے دی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس لیے ان دونوں حضرات کی قبر بغل میں ہے. مجھے یہ عرض کرنا ہے اسی قبر مبارک کا واقعہ ہے. یہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مبارک کمرہ ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ رہتی تھی. فرماری میں نے تکیا لگا دیا, بہت سخت گرمی تھی اور آپ کا پسینہ مبارک بہرا. آپ کے پسینے مبارک کا بھی کیا عرض کرو مسلمانوں. امام بخاری رحمت اللہ علیہ ہیڈنگ لگا رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بیویوں میں جو ہماری مائیں کہلاتی ہیں. ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث بیان کرتی ہے یہ ہماری ماؤں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بیویوں میں ام سلیم فرماتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب میرے گھر پر آپ کی باری ہوتی اور آپ آرام فرماتے گرمیوں میں تو میں آپ کے بدن مبارک کے پاس بوٹلیں رکھ دیتی تھی بوٹلیں, اور وہ پسینہ مبارک ٹپک ٹپک کر وہ بوٹلوں میں آتا تھا اور میں اس کو بھر لیا کرتی تھی. بخاری شریف میں ام سلیم فرماتی ہے کہ کبھی میں اپنی کسی سہیلی کی شادی میں مدینہ منورہ میں جاتی تھی تو وہ میں بوٹل ساتھ لے کر جاتی تھی اور وہ میں پسینہ مبارک اپنے کپڑے پر لگاتی تو مجھے عورتیں پوچھتی تھی کہ اللہ کی قسم یہ ام سلیم تم نے کون سی خوشبو لگائی, تو میں کہتی کہ وہ رسول اللہ کا پسینہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم. بہرحال مسلمانوں میں یہ عرض کر رہا تھا آپ شاسن گرمی کے زمانے میں آرام فرما رہے بیٹھے ہیں تکیہ پیچھے لگا ہوا. دیکھو پورا قصہ کتنا احتیاط کے ساتھ وہ حدیث بیان کر رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے پاؤں مبارک لمبے کیے ہیں آرام کے طور پر اور لنگی مبارک چڑھائی یہاں پنڈلی تک. آپ کی جو پنڈلی مبارک ہے وہاں تک آپ نے لنگی مبارک چڑھائی, سطر تو یہاں تک آپ نے چڑھائی گرمی کی وجہ سے. کبھی بیٹھے ہی تھے اور اتنے میں کسی نے دروازہ نوک کیا, پوچھا ممبل باپ دروازے پر کون ہے, تو جواب ملا انا ابو بکر یا رسول اللہ. حضرت عائشہ کے والد ہیں, انا ابو بکر یا رسول اللہ, اللہ کے رسول میں ابو بکر تو اندر آؤ. حضرت عائشہ کے والد تھے, وہ جیسے آئے والد کے سامنے پردے کا حکم نہیں, سسر جی کے سامنے بھی دلہن کو پردے کا حکم نہیں, اس کو بھی باپ بنایا ہے شریعت. تشریف لائے, مسافر کیا اور دین کا چرچا شروع ہو گیا. تھوڑی دیر ہوئی دوسری بار دروازہ نک ہوا, پوچھا کون, کہا عمر بن الخطاب یا رسول اللہ, اللہ رسول عمر بن الخطاب. دیکھو حضرت عائشہ فرماتی ہے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تشریف لائے تو آپ جس حالت میں تھے اسی حالت میں بیٹھے, حرکت بھی نہیں. عمر فاروق تشریف لائے کہ اندر آؤ, اسی حالت میں بیٹھے رہے, مسافر کیا اور دین کا چرچا شروع ہو گیا. تھوڑی دیر ہوئی تیسری بار دروازہ نہ ہوا, پوچھا کون, حضرت عمر فاروق آئے, تو سیدہ عائشہ نے پردہ چہرے پر چادر ڈال دی. آمین کہو گے, اللہ ہماری ماں بہنوں کو بھی پردے کی توفیق عطا فرمائے. اس بچی نے کتنی بہترین تقریر کی. آج دنیا میں زینا خوریوں کا جو مین وجہ ہے مسلمانوں بے پردگی کے اسباب. مسلمان پڑھتے بھی ہیں دنیا کی چیزیں مگر کوئی دھیان سے پڑھتا نہیں. ابھی چترا لیکھا نے رمضان سے پہلے 10 پیج بھر کر لکھا تھا, 10 پیج بھر کر. دیکھو میں کہتا تو آپ کہتے کہ آپ تو مولانا صاحب ہیں, مگر چترا لیکھا والے نے لکھا اور میں نے اپنا پیپر جو اس وقت 57 کنٹریز میں جاتا ہے میں نے 57 ملکوں میں وہ لیکھ لکھ کر بھیجا کہ لو یہ غیر مسلم لوگ لکھ رہے کہ عورت باہر آ گئی کالج میں لڑکوں کے ساتھ, یونیورسٹیوں میں, دکانوں پر, فیکٹریوں پر, ریلوے کے کھاتے میں, ایون پارلیمنٹ میں, پولیس کھاتے میں اور بازاروں میں, شاپنگ مال میں, تو کیا کیا نقصانات ہیں وہ چتر لکھا والے نے لکھا تھا. چتر لکھا والے کتنے نقصانات, مگر یہ مسلمان نہیں سمجھتے. ہم کہتے ہیں لڑکیوں کو خوب تعلیم دو مگر ایک ہماری شرط منظور کرو جو اللہ نے بتلائی. بھائی کہو نا انشاءاللہ کرو گے, سر اتنی ہے ان کو ایسی کالج میں بھیجو جہاں پڑھانے والی بھی عورتیں ہوں اور پڑھنے والی بھی لڑکیاں ہوں. ابھی گجرات متر کے بہترین رائٹر ڈاکٹر ششیکانت شاہ بدھوار کو, ہر بدھوار کو ان کی پورتی آتی ہے, سورت ساؤتھ گجرات یونیورسٹی کے پروفیسر ہیں, میں ان کی پورتی برابر پڑھتا ہوں ہر بدھوار. وہ شکشن کی سمسیاؤں پر بہت لکھتے ہیں, شکشن کی سمسیاؤں بہت بہترین قلم. وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ میرا لڑکا مسقط عمان میں وہاں جاب کر رہا ہے,
तब मैंने वहां की यूनिवर्सिटियां देखी, अभी गुजरात मित्र में दिया था, मैंने वहां की यूनिवर्सिटियां देखी तो लड़कों की अलग लड़कियों की अलग, और कहा दोनों का रोड भी 100 किलोमीटर जाने के बाद भी कहीं एक जगह मुलाकात नहीं कर पाता कि लड़के लड़कियों के मिलने का माहौल मिले। और फिर उन्होंने हिंदुस्तान की यूनिवर्सिटियों का जिक्र किया है, मेरे पास अभी तफसीलात का वक्त नहीं, आप लोग पढ़ते होंगे आपको और ज्यादा खबर होगी। साहिब उल वैद अदरा बीमा भी घर का रहने वाला घर के भेद को ज्यादा जान सकता। मुझे हम उलमाए किराम तालीम से कभी नहीं रोक, तालीम तो अच्छी चीज, भाई जोर से बोलो ना, अच्छी चीज है ना, कोई समझने के लिए तैयार नहीं। कितनी मुस्लिम लड़कियों ने ईमान छोड़ दिया, अभी भावनगर में 12 लड़कियों ने छोड़ा, जाके पूछो आप, मैं जगह झूठ बोलता हूं। अहमदाबाद में कितनी लड़कियों ने छोड़ा, कितने दुख के साथ कहूं, हमारे दीवा गांव की सैयद घराने की लड़की पूरे भरूच जिले में साइंस में टॉप पर आए, पूरे भरूच जिले में, मगर ईमान छोड़ दिया। अब इशारे में समझते जाओ, कोई समझने के लिए तैयार नहीं, तालीम से कोई नहीं रुकता। हमारे उलमा ने फिका की किताबों में बहस की है और इतना जोर दिया कि तुम्हारे घर की लड़कियां अगर प्रेग्नेंट हो अपने शौहर से और डिलीवरी का माहौल आए तो बहस की है कि आया उसको मर्द के पास डॉक्टर के पास भेजना चाहिए या औरत के पास, औरत डॉक्टर के पास। भाई औरत डॉक्टर का जिक्र लिखता है, औरत डॉक्टर का जिक्र अरबी किताबों में लिखता है, और औरत तालीम दुनियावी लेगी जबी तो डॉक्टर बनेगी, भाई जोर से बोलो ना, है कि नहीं है। वहां बहस की है, बात है ना, डिस्कस, कि मुसलमान औरत किसी भी मर्द के पास न जाए, जहां तक हो सके अपनी डिलीवरी औरत ही के पास कराए, कोई भी मर्द आदमी शैतान उसको बहका सकता। समझो जरा कि कोई क्या कहना चाहता है, तालीम से कोई मना। हमारे अंकलेश्वर की दो लड़कियां आपके बड़ौदा में, मुझे मालूम नहीं कहां है वो, उन्होंने मुझे कहा था कि बड़ौदा में डॉक्टर बनाने के लिए बाकायदा स्कूल का तालीम गाय है, वहां अलग लड़कियों की तालीम है, हमने वहां रखी, लड़के जहां है हमने वहां नहीं रखा। और बहुत है, मैंने पूना में देखी, अभी मैं जब यहां गया था कोकण डॉक्टर अबुल कलाम आजाद इंस्टीट्यूट, अरे मुसलमानों वहां साइंस फैकल्टी देखी हो आपने, कॉमर्स आर्ट्स फैकल्टी, हर एक का डिपार्टमेंट अलग, हर एक का डिपार्टमेंट अलग, लड़कियों का अलग लड़कों का अलग, मुलाकात का सवाल ही नहीं पैदा होता। उनके पास भी बहुत तालीम है मगर इतने जिंदार असातिज़ा, इतनी बड़ी बड़ी दाढ़ियां हैं, कोई कोई साइंस का प्रोफेसर है, कोई ज्योमेट्री का है, कोई मैथ्स का है, कोई अलजिब्रा का है, कोई किसका है, कोई किसका, अल्लाह जाने। तालीम से कोई मना नहीं करता है, तालीम तो अच्छी, मुस्लिम कौम अगर एजुकेशन लेगी तो जाहिर दुनिया में तरक्की करेगी। अल्लाह ने हम लोगों को गलती है, हम बेवकूफ नहीं, सवाल इसका नहीं है, सवाल इसका है कि दुनियावी जरूरत के खातिर ईमान बर्बाद हो बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। तालीम को कोई मना नहीं करता, तालीम होनी चाहिए। और मैं आपको कहता हूं, शायद आपके इस मजमे में इतना ज्यादा एजुकेशन पर कोई मेहनत नहीं करता जितना हम करते। अभी मैं झारखंड गया था रमजान उल मुबारक से 3-4 महीने पहले, इतनी सख्त गर्मी, अरे गुज़िश्ता मई के महीने में एक साल पूरा होना है, वहां बड़े बड़े मिनिस्टर आने वाले थे, सरदार स्टेडियम है, वहां 30,000 कुर्सियां रखी हुई थी, 30,000, उसमें 5,000 अलग औरतों का इंतजाम था, बड़े बड़े मिनिस्टर आने वाले थे। वहां मुसलमानों में एक चीज देखी मैंने, वहां दीन बहुत ज्यादा है, 95% मुसलमान नमाजी है, उलमा इतने ज्यादा है कि अल्लाह की मना, मगर मुसलमानों एजुकेशन बिल्कुल नहीं था। तो वहां के जो मौलाना मुझे यहां से ले गए थे, यहां पानोली में लड़कियों के एक मदरसा, वहां किसी जमाने में पढ़ाते थे, तो मैंने गांव गांव गया, एक स्कूल का निजाम नहीं। अरे वो मधु कोड़ा बिहार झारखंड का मिनिस्टर, उसको केंद्र सरकार ने 60,000 करोड़ रुपए दिए एजुकेशन के लिए और मुल्क को, उस इलाके को तरक्की देने, तो उसके बाप दादा का था तो उसने दूसरे दिन स्विट्जरलैंड की बैंक में जमा करा दी। ये बात भी मैं आपको कहूंगा और डटकर कहूंगा कि दुनियावी तालीम के साथ दीनी तालीम बेशक बेशक बहुत जरूरी है। जो दीनी तालीम आपके औलादों के दिलों में नहीं होगी, अल्लाह का खौफ कभी भी नहीं आएगा। दीनी तालीम ही में पावर है जो किसी इंसान को गुनाह से बचा सकता है। अल्लाह का खौफ आएगा, आखिरत का डर, खुदा के सामने हाजिरी का ख्याल, यही चीज आदमी को गुनाहों से रोकेगी। बोलो भाई, रोकेगी कि नहीं रोकेगी? लिहाजा दुनियावी तालीम के साथ दीनी तालीम बेहद जरूरी है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बुखारी में हेडिंग लगाया, كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يتعلمون في كبر السن صحابہ کرام بڑھاپے میں بھی علم حاصل کرتے تھے علم کی کوئی عمر تھوڑی ہے علم تو بڑھاپے میں بھی حاصل کرو
میں کینیڈا ٹورنٹو یونیورسٹی میں کسی نے کہا کہ عربی کا بہت بڑا کتب خانہ ہے، ہمیں اپنے گاؤں کے نوجوان مجھے لے گئے وہاں ٹورنٹو یونیورسٹی دیکھنے، وہاں دیکھا وہ ہمارے آبا اجداد کی کتابیں تفسیر حدیث فقہ خدا جانے کیا، وہ پوچھنے گئے آفس کی سائڈ، تو میں وہاں بہت بڑا گراؤنڈ تھا ٹورنٹو یونیورسٹی میں، میں بڈھا بیٹھا ہوا تھا، بہت بڈھا تھا، میں نے اس کو پوچھا کہ آپ کی طبیعت کیسی ہے، نام پوچھا تو انہوں نے بتایا، مذہب پوچھا تو کہا میں کرسچن ہوں، آپ کی عمر کتنی، تو اس نے کہا کہ 79 ایئرس اولڈ، 80 سال میں ایک سال کم تھا، میں نے کہا آپ اس بڑھاپے میں یہاں بیٹھے گرمی میں، گرمی سورج کی ہو رہی تھی، اپریل میں گیا تھا، میں نے کہا آپ یہاں کیوں آئے، تو مجھے کیا جواب دیا، اس نے معلوم ہے آئی ایم اے اسٹوڈنٹ آف دس یونیورسٹی، میں اس یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ ہوں، کہا میں ابھی یہاں تعلیم حاصل کر، کہا میں میری بیوی مر گئی، بچے اپنے اپنے جگہ میں اکیلا ہوں، کہا کتابیں دیکھنا یہ ایسا دوست ہے کہ آدمی کو ہر بوجھ کو ختم کر دیتا ہے، کہا میں یہاں اسکول میں آ کے بیٹھتا ہوں، چالو سبق میں بیٹھتا ہوں، بہرحال مسلمانوں ہم کو تو دین کے علم کی فکر ہے، دین کا علم آدمی کو کبھی جو ہے مسلمانوں برباد نہیں کرے، آپ نے کبھی دیکھا ہمارے مدرسے کے بچے، ابھی شابان آئے گا تو بورڈ لگیں گے، آپ برا مت لگانا، میں آپ کو نصیحت کرنے آیا ہوں، گالیاں دینے نہیں آیا ہوں میں، ہم آپ کو ایک ہی نصیحت ہے، دنیاوی تعلیم خوب لو، آپ جتنی لیتے اس سے زیادہ، وہ میں وہاں گیا تھا جھارکھنڈ، تو وہاں دنیاوی ایجوکیشن بالکل نہیں، زیرو، ارے آپ کے مسلمانوں کے گاؤں میں پرائمری اسکول نہیں، میں نے وہ مولانا آیا تو ابھی 20 لاکھ روپے دلوائے سورت والوں کے پاس، میں نے کہا آپ کے مدرسے میں سب کی انتظام ہے، اسی مدرسے میں آپ اسکول بناؤ، اور خبردار جو کسی اور میں پیسہ استعمال کیا تو، اور ہندوؤں کے بچوں کو بھی لاؤ، اور ان کو یہ دینی تعلیم میں بھی بٹھاؤ، اللہ کے رسول میں تعلیم الاسلام میں، تاکہ انہیں معلوم ہو کہ اسلام کی تعلیم کیا تھی، اور یہ بہترین دعوت کا موقع ہے، آپ اس کو کھوئیے نہیں، اگر میں اسکول کا دشمن ہوتا تو مول صاحب کو 20 لاکھ روپے کیوں دلوایا، بولو بھائی دشمن ہوتا میں، ایجوکیشن کے لیے 20 لاکھ روپے دلوائے میں نے، اور وہاں اسکول بن گئی، مالیگاؤں کے بعد علاقوں میں میں نے 6 اسکول چالو کروائے، نام سے اسکول نہیں، ہمارے یہ گجرات میں تو مسلمانوں میں ایجوکیشن کا اتنا بھوت سوار ہے، نہ ہونا چاہیے، میں آپ کو کہہ رہا ہوں، میری ماں بیوہ ہو گئی 33 برس کی عمر، میری والدہ 33 برس کی عمر بیوہ تھی، پردے والے ماحول میں، مگر اس کو بھی یہ فکر تھی کہ میرا بچہ دنیاوی تعلیم، ایس ایس سی تک کرایا اسکول میں، اور اس کے بعد مجھے ایسی مدرسے میں بھیجا جہاں باقاعدہ کالج کا انتظام تھا، بی اے تک میرا انگریزی ترکیسر میں پورا ہوا، اور بیوہ ہو کر اس نے یہ نگاہ رکھی کہ کس مدرسے میں ایجوکیشن بھی تھا، آج میں اس انگریزی کو اللہ کے دین کے لیے استعمال کرتا ہوں، لوگوں میں واہ واہ کرانے کے لیے نہیں، عربی زبان سے بہتر مسلمان اللہ نے کسی میں پاور نہیں رکھا ہے، میں تو دعا کر کے جاتا ہوں آپ آمین کہہ دو، اللہ آپ کو آپ کی عمر میں عربی زبان سیکھنے کی آپ کو اللہ توفیق عطا کرے، ارے اتنی چاشنی ہے مسلمانوں، انگریزی کو بھول جاؤ، ابھی ٹائم نہیں ہے کہ میں انگریزی کی تاریخ کو عربی کی تاریخ کو آپ کے سامنے بیان کروں، وہ ایک دلچسپ کہانی 3-4 گھنٹے کی، کبھی بلانا تو ہم آپ کے سامنے بیان کریں گے، مجھے صرف یہ عرض کرنا ہے، وہاں میں نے اسکول چالو کروائی جھارکھنڈ، ایجوکیشن کے علماء کبھی دشمن نہیں، علماء کو نفرت سب سے بری چیز کہ کمبائن تعلیم سے اپنی اولادوں کو دور رکھو، اور آج مسلمان یہ نتیجہ دیکھ، انگلینڈ کینیڈا میں تو سنتے ہی تھے، مگر اب انڈیا میں یہ سیلاب شروع ہو چکا ہے، اور پھر یہ اولادوں کو سمجھانے جاتے ہیں تو بعض تو آ جاتے ہیں سمجھانے پر، مگر بعض اتنے نالائق ہوتے ہیں کہ علماء کو بھی یوں کہتے ہیں ہم کہ تمہیں ہماری قبر میں سوا ہوا نہ چھو، یہ جو ایمان چھوڑ دیتی نا اولادیں کالجوں میں، یہ اولاد ایسی زبان استعمال کرتی ہے علماء کے سامنے، یہ کانوں سے سنا ہے، کسی سے سنی ہوئی بات نہیں کہہ رہا ہوں، پھر بھی ہم لوگ صبر کرتے ہیں، دعا مانگتے ہیں کہ اللہ ان کو ہدایت دے، اور یہ وہی اولادیں کرتی ہے جن اولادوں کو ان کے ماں باپ نے دینی تعلیم نہیں دی ہے، اس لیے اسلام کا کوئی ان کو فکر نہیں، آپ اسلامی تعلیم دیں گے تو آپ کے اولاد آپ کی فکر رکھے، بہت دکھ کی بات ہے کہ اولاد ایمان چھوڑ، بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا، ٹھیک ہے انسان ہے ساتھ رہتے ہیں تو گناہ ہو جاتا ہے، کون انسان گناہ سے خالی، میں بھی خالی نہیں آپ بھی خالی نہیں، مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ چلو ایک گناہ ہو گیا تو اس پر دوسرا گناہ کرو، اگر آپ سے گناہ ہو گیا تو اب یہ کام کرنا تھا کہ اس غیر مسلم کو
کلمہ پڑھا کر ایمان میں داخل کر کے آپ دنیا میں سب سے بڑے ایماندار بن جاتے. بولو بھائی بن جاتے نہیں بن جاتے؟ یہ کام کرنے کا تھا. یہ تو نہیں چلے گا کہ آپ ایمان چھوڑ دو, آپ ساتھ جاب کرنے جاؤ اور آپ ایمان چھوڑ دو, نہیں چلے گا. یہ علماء کرام کی زندگیاں دیکھ لو, یا کبھی آپ کو بھیک مانگتے نظر آتے ہیں؟ یہ کس طرح زندگیاں گزارتے ہیں صبر شکر کے ساتھ. کبھی آپ نے پیپر میں پڑھا کہ علماء کی کسی جماعت نے آتم ہتیا کی ہو؟ کبھی پڑھا کہ کوئی پنکھے سے لٹک گیا ہو؟ کبھی آپ نے مدرسوں کے اسٹوڈنٹس کے بارے میں سنا؟ آپ شابان میں آؤ ہمارے مدرسوں میں, گیٹ پر صدر گیٹ پر بورڈ لگتا ہے, عربی فرسٹ میں اتنے فیل ہوئے, عربی سیکنڈ میں اتنے فیل ہوئے, عربی تھرڈ میں اتنے فیل ہوئے, مشکات میں اتنے فیل, سب کو نیچے درجے میں اتار دیا جاتا ہے. کوئی پانچ پیسے کی بھی رشوت نہیں چلتی وہاں, پانچ پیسے. وہ آتم ہتیا کیوں نہیں کرتے؟ کتنے روزانہ, میں تو ہندوؤں میں بھی جاتا ہوں, 1100 کے قریب میرے دین دنیا کے گاہک ہیں ہندو لوگ, وہ لوگ مجھے بلاتے ہیں. ابھی میں مسکان ایجوکیشن ٹرسٹ میں گیا تھا, نوساری والوں نے بولا 90% ہندو بیٹھے ہوئے, 90, اور میں نے کھلے عام ان کو اسلام کی دعوت دی. میں نے کہا میں آپ کو زبردستی نہیں کہہ رہا ہوں, میں نے آپ کا دھرم کا مطالعہ کیا, آپ بھی میرے دھرم کا مطالعہ کرو. مطالعہ کرنے میں کیا نقصان؟ انڈیا تو فریڈم ہے, ہر چیز کی آزادی ہے, کوئی زبردستی نہیں. پڑھائی کرنے میں کیا مشکل کا؟ بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اللہ والوں کی صحبت مسلمانوں بہت ضروری. بھائی زور سے بولو نے, ضروری ہے کہ نہیں؟ بے شک ضروری. سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ تشریف لائے, کہا کون؟ کہنا عثمان ذی‌النورین یا رسول اللہ. کندرا سنو دھیان سے مسلمان, حضرت عائشہ اسی حدیث کو بیان کر رہی ہے. تھوڑی دیر میں عثمان غنی رضی اللہ عنہ تشریف لائے. جیسے عثمان غنی رضی اللہ عنہ تشریف لائے, آپ شاسن کی لنگی مبارک پنلی مبارک تک چڑھی تھی گرمی کی وجہ سے, جلدی جلدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لنگی مبارک سیدھی کر لی اور آپ کھڑے ہو گئے اور آپ نے ان کو گلے سے لگایا. حضرت عائشہ نے ان تینوں حضرات کے چلے جانے کے بعد ایک سوال کیا, اللہ کے رسول ساری امت کا ایمان ہے کہ ابوبکر عمر فاروق سب سے افضل, میں بھی جانتی ہوں اور آپ نے بتلایا, مگر عثمان غنی رضی اللہ عنہ تشریف لائے تو آپ کھڑے ہو گئے اور وہ دو حضرات تشریف لائے تو آپ بیٹھے رہے. یہ جو فرق میں نے دیکھا, اللہ کے رسول اس فرق کی وجہ دیکھنا چاہتا ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے عائشہ تم یہ فرق پوچھنا چاہتی ہو تو اب میں تجھے یہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ مجھے اللہ نے آسمانوں سے بتلایا میں اللہ کا آخری نبی ہوں اور بولو بے شک سارے نبیوں کا سردار ہوں. مجھے اللہ نے اگلے پچھلوں کا سب کا علم دیا. مجھے عثمان کے بارے میں اللہ نے آسمانوں سے وحی کے ذریعے بتلایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, عثمان غنی نے آپ سے جو قصبے فیض کیا ہے ایک خاص معاملے میں, پوری امت کے صحابہ میں وہ فیض کسی نے حاصل نہیں کیا. یعنی یوں ساری امت میں افضل ابو بکر ہے, اس میں کوئی شک نہیں, مگر ایک معاملے میں عثمان غنی افضل ہے. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے بھی افضل مجھے اور آپ کو ایک معاملے میں گنوایا, مشکات شریف میں. کس معاملے میں؟ ہم جا ہی نہیں, ان کو خبر ہی نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار صحابہ سے فرمایا تھا, میرے صحابہ تم نے تو قرآن کو آسمانوں سے اترتے دیکھا ہے. بھائی بولو نے دیکھا ہے کہ نہیں دیکھا ہے؟ تم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی ہے, تم میری صحبت میں رہے ہو, تم نے جبریل امین جب آتے تھے اس وقت کے ٹائم کو تم نے دیکھا ہے, خیر القرون زمانوں کے بہترین زمانے کو تم نے دیکھا ہے. مگر اے میرے صحابہ, بے شک تم افضل ہو ہر معاملے میں, مگر ایک معاملے میں قیامت سے پہلے پہلے جو مسلمان آئیں گے جنہوں نے مجھے دیکھا نہیں ہے, جنہوں نے میرے قرآن کو اترتے دیکھا نہیں ہے اور جنہوں نے قرآن کی وحی کو اترتے نہیں دیکھا, جبریل امین کے آنے کا وقت ان کو معلوم نہیں تھا, یہ مقام انہوں نے دیکھا نہیں, اس کے باوجود ان کا ایمان اتنا مضبوط ہوگا کہ ان کو کوئی قتل بھی کر ڈالے گا تو بھی وہ ایمان نہیں چھوڑیں گے کہ اللہ کے رسول وہ کون تھا پچھلے آنے والے مسلمان جنہوں نے مجھے دیکھا. پر میں ایک معاملے میں تجھ سے افضل, اس معاملے بھائی آپ لوگ زور سے جواب دو, بات سمجھ رہے ہو آپ لوگ؟ کہا ایک معاملے میں عثمان سب سے آگے, پر میں اللہ کے رسول کیا بات ہے؟ پر میں شرم حیا میں, کہا وہ کیا بات ہے کیا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا؟ میری ماں بہنوں تک اگر میری آواز جاتی ہو تو ذرا وہ میری ماں بہنیں دھیان سے سنیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے فرمایا, واللہ واللہ یا عائشہ
اے عائشہ اللہ کی قسم انا لا استحی من رجل تستحی منه الملائکۃ، اے عائشہ اللہ کی قسم کیا میں اس آدمی سے شرم نہ کروں جس سے اللہ کے فرشتے شرم کرتے ہیں، جس سے اللہ کے فرشتے شرم کرتے ہیں، اس آدمی سے میں شرم نہیں کروں؟ کہا مجھے اللہ نے آسمانوں سے بتلایا ہے کہ اس آدمی میں اللہ نے شرم و حیا زیادہ رکھی. آدمی جب شرم و حیا چھوڑتا ہے تو جو چاہے زندگی گزارتا. آج کل کے مسلمان سب بے شرم ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ ٹیلیویژن پر آنے والوں کے پروگرامز دیکھتے ہیں. ٹیلیویژن پر آنے والے کوئی اچھے لوگ تھوڑے ہیں. 2001 میں میری یوسف خان دلیپ کلمار کے بنگلے پر ان کے یہاں پروگرام ہوا تھا 2001 میں، وہ مجھے کہہ رہے تھے کہ مولانا ہم لوگ خود اپنی زندگی پر پچھتا رہے ہیں اور لوگ ہماری سیریلیں دیکھتے ہیں. کیا ہم تو اس زمانے میں جاہل تھے، اب بڑھاپا آ گیا توبہ کر لی ہم نے. 2001 میں کہہ رہے تھے کہ ہم لوگ کوئی اچھے لوگ تھوڑے ہیں. اور وہ زار و قطار رو رہے تھے جب قبر کے عذاب کا ذکر آیا. اب تو ماشاءاللہ ان کی زندگی کا کیا پوچھنا. میں نے 2001 میں بھی ان سے ملاقات کی تھی. مولانا حمزہ صاحب دلی نظام الدین سے فارغ ہیں. وہ پانچوں وقت کی با جماعت ان کو نماز پڑھاتا اور ان کے گھر میں 20-25 آدمی آفس میں کام کرتے ہیں. یوسف خان کیا سب کو جماعت کے ساتھ نماز پڑھواتا اور 6-7 عورتیں گھروں میں، فریدہ جلال اور خدا جانے کیا کیا نام ہے، سب بیٹھی ہوئی تھی. وہ سب بھی پیچھے کھڑی ہو کر جماعت کے ساتھ نماز پڑھتی فجر کی نماز میں. اور یوسف خان مجھے بتلا رہے تھے مولانا کئی سالوں سے معمول ہو گیا کہ فجر سے پہلے 1 گھنٹہ اللہ کے سامنے کھڑا ہو جاتا. کبھی بھی آدمی کو اللہ توبہ کی توفیق دے دیتا. بہرحال جو لوگ ٹیلی ویژنوں پر رات دن بیٹھے رہتے ہیں وہ بے شرم بنتے ہیں. ابھی میں ٹہلنے کے لیے نکلا، 40 سال کے لڑکے، 20 سال کے، 40 سال کے مرد، 20 سال کے لڑکے، 15 سال کے لڑکے، 17 سال کی لڑکیاں، 20 سال کی لڑکیاں، اتنی اتنی پینٹیاں پہن کر روڈوں پہ رکھا رہا، اتنی اتنی پینٹ. انسان اپنے مالک کو پوری طرح بھول چکا ہے. مسلمانوں اب ایک ہی فیصلہ ہے کہ قیامت آ جائے اور دنیا کو ختم کر. انسان اتنے ننگے پن پر اترا ہے، 50 برس کی عورتیں یہ پہن کر نکلتی ہے. کیوں؟ وہ ٹیلی ویژن پر فلمی ایکٹروں کو دیکھتی سی حالت میں، فلم اسٹاروں کو مرد لوگ دیکھتے ہیں اور مسلمانوں میں بھی 1% یہ تماشائیں ہو رہا ہے. 1% گھس چکا، یہ بیماریاں گھس چکی، سڑاپن لگنے لگا. کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس پیسہ ہے، ہنچو دنگرے نیس تسمار خانیس، ہمارے جیسا کوئی تسمار خان نہیں. ارے اللہ تعالیٰ دولت تو چلتے پھرتے بھنگی کو بھی دیتا ہے. دولت مل جانا کوئی بڑی بات نہیں. میرے ایک دوست نے صورت میں، مسلمانوں 2000 کروڑ کا آسامی ہے، 2000، مجھے پوچھے بغیر پانی نہیں پیتا ہے وہ، مگر کبھی بھی میں نے زندگی بھر اس کے سامنے کوئی اشارہ کنایا نہیں کیا، مگر وہ ہماری صحبت میں رہ کر اللہ کے سامنے روتا ہوا ہو گیا. دولت کیا چیز ہے؟ یہ تو آنی اور جانی ہے. ایک جھٹکے میں اللہ تعالیٰ لے تو لے، ایسا لے لیتا ہے تو فقیر بنا دیتا اور دیتا ہے تو فقیروں کو مالدار بنا دیتا. آج ہم لوگ سب فقیر تھے، اللہ نے سب کو دولت دے رکھی، کتنا پیسہ آ گیا. پیسہ آنے کے بعد مالک کا شکر ادا کرنا چاہے، یہ تو مطلب نہیں ہے کہ آدمی جو ہے آزاد بن جائے. آدمی کو اللہ کا اور شکر ادا کرنا چاہیے. ننگی سیریلیں دیکھنا، سیریلوں میں کیا بتلایا جاتا ہے؟ بد اخلاقیاں کہ ماں باپ کو پوچھے بغیر شادیاں کرنا، بھاگ جانا، وکیلوں کا سہارا لے کر، کورٹ کا سہارا لے کر کہ 18 سال کی عمر ہو گئی چلو بھاگو، 20 سال کی عمر ہو گئی بھاگو. گندی سیریلیں دیکھنا یہ مسلمان کا کام ہے. میں نے ٹائمز آف انڈیا میں ڈاکٹر چھابرا جو انڈیا سپریم کورٹ کے چیف جج رہے ہیں ان کا ایک بار انٹرویو پڑھا. انٹرویو میں تو 25 سوال تھے. سدرشنا چٹرجی نے انٹرویو لیا تھا، مگر ایک سوال جو بہت کام کا ہے، نصیحت کے طور پر آپ کو کہتا ہوں، اللہ شاید کہ غیر مسلم سے بھی سبق لینے کی ہم کو توفیق دے. ڈاکٹر چھابرا کو سدرشنا چٹرجی نے سوال کیا کہ چھابرا صاحب آپ سپریم کورٹ کے چیف جج رہے ہیں، میں ایک سوال کرتا ہوں کہ آپ کی دونوں بیٹیاں دلی اسٹیٹ میں ایجوکیشن میں ٹاپ نمبر پر آئی، آپ نے پروفیسروں کے ساتھ یا سپلیمنٹری تپاسنے والوں کے ساتھ گپلا کیا لگتا ہے؟ سوال کیا سریشنا چٹرجی نے. تو ڈاکٹر چھابرا نے کہا کہ سریشنا میں ایشور کی قسم کھا کر کہتا ہوں، تم چاہو تو کسی کو بھی جا کے یونیورسٹیوں میں جا کے پوچھ لو کہ کبھی میں کسی سے ملا.
कहा मैं सुप्रीम कोर्ट का चीफ जज रहा हूं मगर मैं धार्मिक आदमी मैं अपने मालिक से डरता हूं। उन्होंने ये कहा कि मेरी लड़कियां दोनों की दोनों पूरे दिल्ली स्टेट में इसलिए नंबर एक पर आई, मुसलमानों नसीहत है तुम्हारा ये, जिन लोगों के घरों में रात दिन टेलीविजन चलता है। डॉक्टर छाबरा की नसीहत सुनो, उन्होंने कहा सारे हिंदुस्तानियों के घर में एक बुराई है जो मैं सुप्रीम कोर्ट का चीफ जज रहा हूं मगर आज भी मेरे घर में वो बुराई नहीं आई है, उस बुराई के न होने की वजह से मेरी बेटियां तालीम में आगे तरक्की करती है। कहा वो कौन सी बुराई है जो आपके घर में नहीं? कहा वो टेलीविजन की बुराई। कहा आज तक ईश्वर की कसम खाकर कहता हूं आज तक मेरे घर में टीवी नहीं है, याद है जब टीवी नहीं था तो मेरी बच्ची उस पर बैठी नहीं, आज तक देखा ही नहीं टीवी क्या, याद है वो आते ही अपने काम में लगी रहती। इतनी मेहनत की, इतनी मेहनत की कि पूरे दिल्ली स्टेट में नंबर एक पर आए। मुसलमानों मैं आपको नसीहत करता हूं, डॉक्टर छाबरा की बेटियां टेलीविजन से दूर रही तो एजुकेशन में नंबर एक पर आई। आप जब ये गंदे अमाल वालों से दूर हटोगे और अल्लाह वालों के पास बैठोगे तो बोलो बेशक अल्लाह आपको दीन की तरक्की देगा कि नहीं देगा। जहां तक न्यूज देखने का मामला है तो अखबार देख लो मगर उस पर कितनी गंदी चीजें आ रही है, इतनी गंदी चीजें कि जीनाकारियों के सिवा किसी चीज की दावत नहीं आ रही। लोग कहते हैं मौलाना हम तो उस पर नेचुरल चीजें देखते हैं, तो आप अपनी रात को देखकर अल्लाह को याद करो ना, मछलियां देखकर अल्लाह को याद करो, अपने आप को देखो ना, अल्लाह ने कान किस तरह बनाया, उसमें सुनने की ताकत, उसमें कैसी कैसे अंदर अल्लाह ताला ने मशीनरियां रखी है, क्या ताकत थी कि उसने सुनने की ताकत दी, जुबान एक गोश्त का लोथड़ा है किस तरह वो बोल रहा है, दुनिया की मुख्तलिफ जबानें बोलता है, कोई सोचता नहीं। बहरहाल मैं ये अर्ज कर रहा था हजरात के सामने, अच्छे इंसान ऐसी चीजें घरों में नहीं रखते मुसलमान, हत्ता के हिंदू लोग भी, क्रिश्चियन भी, यहूदी भी गंदी चीजें नहीं रखते। अल्लाह का डर जो मुसलमान रखे ऐसी चीजें कभी घरों में नहीं होनी चाहिए। बहरहाल मैं ये अर्ज कर रहा था हजरात के सामने, सैयदना अबू बकर सिद्दीक आए, उमर फारूक आए तो आप सरासन बैठे थे, उस्मान गनी ने रजी अल्लाह तआला रसूलुल्लाह सरासन से अलग चीज हासिल की तो किस मकाम पर अल्लाह ने पहुंचाया कि फरिश्ते भी उनसे शर्म करते और मुसलमानों ये शर्म होया दीनी तालीम से आएगी, दुनियावी तालीम से नहीं। दुनियावी तालीम जरूर लो, मुझे ये कहने की कोई जरूरत, मैं ना कहूंगा तो भी आप लेंगे, मुझे खबर है और लेना ही चाहिए, मैंने खुद एजुकेशन लिया है और अभी तक मेरा जिंदगी का मामूल है, सारे प्रोफेसरों से मेरा ताल्लुक है, उनके दारुलूम की स्कूल है, आपको मालूम है हमारे दारुलूम की स्कूल है 12 साइंस का, और कसम खाऊं तो गुनहगार न हूं, 10 साल 12 साल का रिकॉर्ड है, दारुलूम में हिंदू लड़का आता हो या हिंदू लड़की, मुसलमान लड़का मुसलमान लड़का, आज तक कसम खाने के लिए तैयार हूं, एक लड़का या एक लड़की एसएससी में फेल नहीं होगी। आप इस्लामी कैसा निजाम चलता होगा आपसे इतना अंदाजा लगा दे, 100% रीजन। भाई आप लोग जोर से बोलो, बात समझ रहे हैं आप? कोई हिंदू लड़की बगैर दुपट्टे के मदरसे के कंपाउंड में, जो मदरसे की स्कूल है उसमें नहीं आ सकती, इस्लामी लिबास ही में आना पड़े, और वो लोग कबूल कर रहे हैं, यही चीज अच्छा है। अभी कांतीलाल भट्ट का मजमून आया था दिव्य भास्कर में और लिखा था ये जबरदस्ती जो रेप हो रहा है दुनिया भर में ये इसलिए कि तुम अपनी बेटियों को, बीवियों को, नवासियों को, पोतियों को, भांजियों को, भतीजियों को नंगे कपड़े पहनकर जो कमरे में पहनना चाहिए वो बाजारों में इतराने के लिए निकलते हो तो रेप नहीं होगा तो क्या होगा। और फिर उसने दूसरा हेडिंग दिया था दिव्य भास्कर में कि इस्लामी स्त्री यानी इस्लामी औरतें हमस्ती पूरा लिबास ढांकती है, तुम क्यों नहीं ढांकते अपनी कौम को? कहा तो अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि एक वक्त ऐसा आ जाए कि हिंदू मां बहनों को यही हजरात कह दें कि अब एक ही रास्ता है कि बुर्के के सिवा औरत की कोई हिफाजत नहीं। पर्दा को हिफाजत है, पर्दे में रहकर औरत पूरी दुनिया को कवर कर सकती है। बिल्किस नाम की क्वीन गुजरी है, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हाथ पर ईमान लाई, पूरे मुल्क की हाकिमा थी, प्राइम मिनिस्टर थी पूरे मुल्क की, बिल्किस का जिक्र है पुराने पाक में। बहरहाल मुसलमानों अब मेरी बात पूरी हो गई, अकलमंद के लिए इशारा काफी है, सब मिलकर जोर से कहो इंशाअल्लाह कि दीनी तालीम मरते दम तक हासिल करें। हाँ बहुत जरूरी है, और जो आपने नहीं किया ना तो औलादें हाथों से निकल जाएगी, आप मान लेना आप मेरी बात, सारी दुनिया जानती है औलादों। हाँ आज अभी अल्लाह ने की दे
ان سے اخبار میں دہ یاد نہیں رہا, نہیں تو میں اخبار بھی یاد رکھتا ہوں. کسی اخبار میں پڑھا تھا ہندوستان میں 4,000 کے قریب بڈھوں کے گھر بن گئے, تو پیپر والا لکھ رہا تھا یہ اس لیے ہے کہ ہمارے پاس ساری تعلیم ہے مگر دھرم کی سنسکاری تعلیم ہی نہیں. اس لیے پڑھی لکھی اولاد اپنے ماں باپ کو بڈھوں کے گھر میں بیچ رہے, اور مسلمان اس لیے بچا ہوا ہے, زور سے بولو بے شک یہ اللہ نے اسلام کی برکت سے بچایا کہ ماں باپ کا احترام کرتے. ارے مسلمانوں آپ کان کھول کر سن لو, ماں باپ کا اگر احترام نہیں کیا, ماں باپ نے بددعائیں نہیں بھی دینا تو بھی وہ اولادیں دنیا میں مار کھا کے جائے. اردو زبان کا ایک شاعر کہتا ہے کہ چاہے تمہارے ماں باپ غیر مسلم بھی ہو تو بھی اللہ نے نافرمانی کا حکم دی, اور یہ بات تو قرآن پاک میں ہے کہ تمہارے ماں باپ غیر مسلم بھی ہو اور تم اولاد ایمان لائی ہو تو بھی ماں باپ کی نافرمانی کی اجازت نہیں. ہاں اگر وہ بڑھاپے کی وجہ سے ایک بات غلط بھی کہہ دے تو تھوڑی دیر کے لیے ہاں کہہ دو کہ ہاں آپ نے جو کہا وہ ٹھیک ہے, یہی اولاد کا طریقہ ہونا ہے, پھر جو اپنا کرنا ہو کرو, مگر یہ مت کہو جھڑک کر کہ تمہارا دماغ سٹیا گیا ہے تم چپ چاپ بیٹھو. نعوذ باللہ استغفر اللہ. مجھ بھی تھی تجھ بھی سے آگے بولو دھیری باپوریا, یہ پکنے ہی والے ہیں سب کے سب, یہ جتنے کالے کالے بال والے یہ سب آئندہ زمانے کے بڈھے لوگ بیٹھے. ہاں کسی اردو زبان کے شاعر نے کہا ہے خم کھاتی ہے, خم کھاتی ہے بڑھاپے میں اس واسطے کمر ڈھونڈ ڈھونڈ کر, شاعر کہتا ہے خم کھاتی ہے بڑھاپے میں اس واسطے کمر جھک جھک کے ڈھونڈتی ہے جوانی کدھر گئی. وہ بڑھاپے میں جو کمر جھکی نا وہ ڈھونڈ رہی کہ جوانی کدھر گئی. اللہ تعالیٰ اس بڑھاپے سے پہلے اپنے مالک کے دین کے لیے کچھ محنت کی توفیق عطا فرما. ایک اردو زبان کا شاعر کہتا ہے, شاعر کہتا ہے جیسے درخت کاٹ دیا جائے تو وہ سایہ دینا اور ٹھنڈک دینا بند کر دے گا, لوگ پریشان ہو جائے کتنی مخلوق اس پر آرام کرتی ہے, یہ درخت کے نیچے درخت کے اوپر مخلوقات آرام کرتی. شاعر کہتا ہے اے ضیا ماں باپ کے سائے کی ناقدری نہ کر, اے ضیا ماں باپ کے سائے کی ناقدری نہ کر, دھوپ کاٹے گی جب یہ درخت کٹ جائے گا. یعنی ماں باپ جب دنیا سے چلے آئیں گے دنیا تجھے کاٹتی رہے گی, جیسے جھاڑ کٹنے پر, جھاڑ کٹنے پر سورج کی گرمی تجھے کاٹتی ہے, ماں باپ کے مرنے کے بعد ساری دنیا تجھے کاٹتی رہے گی. ایک اور اردو زبان کا شاعر کہتا ہے اللہ ہمارے ان جوانوں کو ماں باپ کے احترام کی توفیق عطا فرمائے. شاعر کہتا ہے کسی کے حصے میں کیا آیا, کسی کے حصے میں کیا آیا, تو شاعر کہتا ہے کسی کے حصے میں مکان آیا تو کسی کے حصے میں دکان آئے, کسی کے حصے میں مکان آیا تو کسی کے حصے میں دکان آئی, میں سب سے چھوٹا تھا میرے حصے میں ماں آئی. اللہ نے اس کو ماں کی خدمت کی توفیق, کچھ نہ ملا کوئی بات نہیں مگر مجھے ماں کی خدمت میں. بہرحال مسلمانوں دینی تعلیم بہت ضروری چیز یاد رکھو, اور یہ چیز نہیں ہوگی تو بعد میں رونا پڑے. اور اب آخری بات سن لو, دو منٹ میں ختم کر دوں گا. ہم لوگ جس زمانے میں آئے ہیں یہ دنیا کے آخری انتم دن چل رہے ہیں, کان کھول کر سن لو, دنیا ٹوٹنے کے بالکل آڑے پہ آ چکی ہے. اور میں آپ کو دو چار منٹ میں کہہ کر, مجھے تو دو گھنٹے کا سفر کرنا ہے, آپ لوگوں سے زیادہ مجھے جلدی, مگر یہ بچوں کی وجہ سے یہاں آ کر بیٹھا ہوں. عرض یہ کرنا تھا کہ ہم لوگ جس زمانے میں آئے ہیں آپ لوگ دیکھ رہے ہیں 2007 سے دھرتی کم چال ہوئی, 2007 سے, میں اپنی ڈائری میں نوٹ کرتا ہوں, ذرا ایک بار جواب دو گے بھائی کون سے سن سے چالو ہے؟ 2000 دو دو مہینے میں ایک آتا تھا, اب پچھلے 6 مہینے سے دیکھ رہا ہوں, اگر قسم کھاؤں تو گنہگار نہ ہوں, 2-4 دن میں یہ رفتار شروع ہو گئی, اور پھر یہ دوسرے 2 مہینے سے دیکھ رہا ہوں, بلکہ 3 مہینے سے, جنوری سے, قسم کھاؤں تو گنہگار نہ ہوں, ہر دن میں روزانہ کا دھرتی کم کی خبر آ رہی. ابھی 4 تاریخ کو میں ادھر نوساری میں تھا, 3 اور 4 کو میں نے ایک جگہ کہا کہ دیکھو یہ 7 پورے ہفتے کا ریکارڈ میں نے بیان کیا, کون سے دن کہاں آیا کہاں آیا, پورے ہفتے کا. میں نے کہا بھی 2 دن سے اخبار میں آیا نہیں, اور میں نے کہا دیکھو میں اللہ سے مانگتا نہیں ہوں, دھرتی کم تو مصیبت ہے, مصیبت مانگنا بہت بڑا گناہ ہے, مگر میں صرف اللہ کا پروگرام بتلا رہا ہوں کہ مسلمانوں مان جاؤ, اتنے زلزلے چالو ہو گئے, اتنے زلزلے کہ آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک کی تاریخ میں اتنے زلزلے کبھی نہیں, تاریخی ریکارڈ بتلا رہا. یہ میں نے 3 تاریخ کو کہا, اور 2-4 دن کے بعد خبر آئی
इंडोनेशिया समेत पूरी दुनिया में 23 जगह धरती कंप हुआ। बोलो रे भाई कितनी जगह, और इंडोनेशिया में 8 फीट जमीन अंदर चली, 8 फीट। जापान के जलजले को आप भूले नहीं, 1.5 लाख आदमी का कचूमर कर दिया। अरे मुसलमान उनके अणु मठक को ऐसे उड़ाया, ऐसा उड़ाया अल्लाह ने कि 3 दिन के बाद प्राइम मिनिस्टर उस जगह को देखने गया तो उनको यही पता नहीं कि अणु मठक कहां था। बोलो ने बेशक उस मालिक की ताकत तो देखो भाई, बोलो ने बेशक वो कितनी बड़ी ताकतों का मालिक। कुरान पाक में कहा गया है तुम एक मुल्क की बात करते हो, जब मैं कयामत लाऊंगा, कुरान में पाक में है, तो तुम्हारे आंख के पलकारे को आईने में देख लो, बस उसमें कितनी देर लगती है। अल्लाह फरमा रहे मुझे इतनी भी देर नहीं लगती। وَمَا أَمْرُ السَّاعَةِ إِلَّا كَلَمْحِ الْبَصَرِ أَوْ هُوَ أَقْرَبُ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ। मालिक की जुबान तो देखो, फरमाया जब हमारा फैसला कयामत का आएगा तो तुम्हारी आंख के पलकारे के बराबर, अव हुआ अक्रब, कुरान कहता है कि वो आंख का पलकारा तो तुमको समझाने के लिए, वरना अल्लाह फरमा रहे मैं आंख के पलकारे का भी मोहताज, बोलो भाई नहीं, 1 सेकंड से कम टाइम में 7 आसमान और जमीनों को तोड़ दो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मुसलमानों जब तुम कयामत से पहले पहले देखो ये हालात, और मैं तो दुनिया से चला जाऊंगा, फरमाया सतकून उबादी जमन, मेरे बाद जमाना आएगा क्या देखोगे तुम, इज़ा कसरत अल-किल्म, जब झूठ बोलना बहुत आम हो जाए, ध्यान देना, वल खमरु, और जब शराब पीना बहुत आम हो जाए। अरे मुसलमानों किसी को मोबाइल पर बात करते तो देखो कितनी देर, आप अंदाजा आ जाएगा 2 मिनट में कि लोग कितना झूठ बोलते। अभी अखबार में था एक दिन किस्सा कि 2 आदमी फोन पर बात कर रहे थे, कहा तू कहां है, एक कह रहा मैं नवसारी में हूं, दूसरा कह कहा कि मैं बम्बई आया हूं, झूठ बोल रहा, और 15 मिनट के बाद दोनों की एक ही शहर में मुलाकात हो, दोनों झूठों की एक साथ मुलाकात हो एक ही शहर में, और फिर नालायकों ने पेपर में दिया पत्रकार को कि 2 लाइक्स को, उसको फिर मजाक समझते, कितना झूठ बोला जा रहा है। कुरान पाक में है झूठ बोलने वालों पर अल्लाह की लानत है, आदमी अल्लाह की नजर से गिर जाता है। आप सलासन में फरमाया बोलो मिलान, अरे मुसलमानों मजाक में भी झूठ बोलो। बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ अलैह हदीस है, गवाह हूं इश्काल, फरमाया आसमानों पर बंदा मोमिन सच बोलता है, सच बोलता है, यहां तक कि रोजाना फरिश्ते आसमानों पर उसका नाम सिद्दीक लिखते हैं, मेरे बंदों में सबसे बड़ा सच्चा। और इंसान झूठ बोलता है, यहां इतना झूठ बोलता है कि आसमानों पर कज्जाब फरिश्ते उसका नाम कज्जाब, कि अल्लाह के बंदों में सबसे बड़ा झूठा है। अल्लाह ताला मजाक में भी झूठ बोलने से बचा। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे दर वगैरह हाफिजा कम बाशत, झूठ बोलने वाले को अल्लाह दिमाग कमजोर कर देता है। और नंबर 2 पर फरमाया वल खमरु, और जब शराब आम हो जाए। अभी आपने पढ़ा रमजान मुबारक से चंद महीने पहले सूरत शहर में 10 गैर मुस्लिम डॉक्टर एक ही मजलिस में शराब पीते पकड़ा, ईमान नहीं था उनके पास, इस्लामी तालीम नहीं थी, एक ही मजलिस में पकड़ा, एक मजलिस जब पढ़ा लिखा तबका इतना शराब पीता है। आज गुजरात समाचार उठाओ, शाहरुख खान की पार्टी में कितने लाख की एक वोटर, कितने ड्रॉप्स, कितने हजार थे। मुसलमानों जलजले नहीं आए तो क्या आए। आप साधन फरमाए जब शराब आम हो जाए, झूठ आम हो जाए, और जब जुआ और जुगार आम हो जाए। ये आईपीएल की मैच में हमारे 15-15 साल के लौटे 500-500 रुपए खेलते हैं एक एक बॉल पर। दूसरों की बात छोड़ो आप, रमजान और मुबारक में मैं पनामा में था, मैं इंटरनेट देखता हूं, रोज पेपर आता है क्योंकि 12 घंटे का फर्क, तो मैं पेपर पढ़ने की आदत तो देखो मैं इंडिया के हालात क्या, अपना मुल्क है। एक दिन पढ़ा अखीर अशरे में कि वापी में, सूरत में, बलसार में, बड़ौदा में, अतराफ के देहातों में, सब जगह फुला फुला पेपर है। इधर तरावी चल रही थी और बाद मुसलमान बाद गैरों के साथ जो है खेतों में जुआ खेल रहे। जब रमजान में जुआ खेला जाता हो तो गैर रमजान में कितने लोग खेलते हैं, क्रिकेट पर कितना, ये जितने क्रिकेटर से ज्यादातर जुआ जो है जुगारी वाले, ज्यादातर खूब आराम का। पाकिस्तानी कितने क्रिकेटर जेल में, अब आज इंडिया वालों के भी नाम आ रहे हैं। दीन नहीं ना मुसलमान हो तो कुछ नहीं, इसलिए मैं आपको तो अच्छी बात कहता हूं कि आसमान के छत के नीचे मुस्लिम कौम बड़ी खुशनसीब है कि अल्लाह ने उसको दुनिया और दीन दोनों की तौफीक अता फरमाई।
بولو نے بھائی ہے کہ نہیں. اور نمبر چار پر فرمایا وہ زنا, جب زنا کاری عام ہو جائے. آج کتنی عام ہو گئی مسلمان, اتنی عام ہو گئی کوئی میدان خالی نہیں چھوڑا نالائکوں نے, کوئی میدان خالی نہیں چھوڑا. آپ کو بتلاؤں گجرات سماچار کی رپورٹ, بیٹیوں کو پر دھیان رکھو, بیٹیوں پر. سپاس مہتا لکھتا ہے, سپاس مہتا کہ بڑے بڑے ادیوگ پتیوں کے کانٹیکٹ ہے ٹیچروں کے ساتھ, پڑھانے والیوں کے ساتھ, دوسری عورتوں کے ذریعے, اور ان کو ہزاروں روپے ملتے ہیں, اور کنواری لڑکیوں کو کالے کاغذ میں بٹھا کر لے جاتا ہے. لوگوں کو یہی پتا نہیں ہماری بیٹیوں کا حال کیا. میں کہوں تو آپ مجھے عالم کے خانے میں ڈال دو گے؟ سپاس مہتا کو کہنے جاؤ گاندھی نگر احمد آباد میں پروفیسر رہا ہے, اور میری ان لوگوں سے ملاقاتیں ہوتی ہیں پروگراموں میں. ابھی جمعیت علماء ہند کا اجلاس ہوا تھا, اتنے بڑے بڑے رائٹر آئے تھے, 400 منسٹر بیٹھے ہوئے تھے منچ پر, 400, 100,000 آدمی ہوں گے تقریبا سردار اسٹیڈیم. ان لوگوں سے آپ نے ہوتی ہے, وہ حضرات سوچ رہے ہیں کہ ہندوستان کہاں جا رہا ہے. دلی میں زبردستی ریپ ہوا, منموہن سنگھ صاحب کو بڑے بڑے ادیوگ پتیوں نے کہا کہ ہماری بیٹیوں کی اور بیویوں کی حفاظت نہیں آپ کی دلی میں, تو وہ اسپیک ہو گئے. پھر ایک پروگرام ہے جس میں 2,50,000 آدمی جمع تھے, 18 منٹ تقریب میں نے آل انڈیا ریڈیو پر سنی منموہن سنگھ صاحب کی. انڈیا کو بہت پیارا پرائم منسٹر ملا, انہوں نے ہندوستان کے مسلم, غیر مسلم, ہندو, سکھ, عیسائی, تمام ماں بہنوں کو کہا کہ جو کپڑے تمہیں گھروں میں پہننے چاہیے تم اتنی بے شرم ہو گئی کہ تم وہ کپڑے روڈ پر اور انڈیا گیٹ پر پہن کر آتے ہو. پھر نالائق دماغ کے انسان ریوالور لے کر آئیں گے اور وہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنی خوبصورت عورتیں نہیں, لڑکیاں نہیں, تو پھر ان کو شیطان بہکا دے گا, نہیں تو کیا کرے. تم اتنے ننگے کپڑے کیوں پہنتے ہو؟ تم نے شرم حیا کی چادر تک چھوڑ دی, تم چھاتیاں نکلا دی. یہ الفاظ منموہن سنگھ کے 18 منٹ کی تقریب میں نے سنی. مجھے بڑا دکھ ہوا کہ میں موبائل میں ریکارڈ نہیں کر سکتا. اور وہ 2,50,000 میں ووٹنگ ہوا تھا جس میں 82% مردوں نے عورتوں نے ووٹنگ میں یہ جواب دیا کہ اس میں گھر والوں کا قصور ہے اور پہننے والے کپڑے پہننے والیوں کا قصور ہے کہ تم ایسے ننگے کپڑے کیوں پہناتے ہو اور کیوں پہنتے ہو کہ نالائق لوگوں کے دماغ خراب ہو. بھائی بولوں نے صحیح ہے کہ نہیں ہے؟ پھر وہ لوگ جب پکڑا گئے تو کورٹ میں ان کے انٹرویو آیا, ان کے ٹی وی والے گھس جاتے ہیں, چینل والے, اخباروں میں آیا, تو انہوں نے کورٹ میں جواب دیا کہ اتنے ننگے کپڑے پہن کر آتی تھی کہ ہم یہ سوچتے تھے کہ لائف میں ایسی لڑکی تو اپنوں کو مل ہی نہیں سکتی. اب ایک ہی راستہ ہے, کسی کی ریوالور لے آؤ یا چوری کر کے لاؤ, ریوالور لاؤ اور اس کے آدمی کے سر پہ رکھو, اٹھا کے لے جاؤ, زبردستی ریپ کرو اور راستے میں چھوڑ دو. یہی ایک راستہ تھا. تو پھر گورنمنٹ اور سپریم کورٹ سخت ہو گئی کہ تم اتنے گندے لباس کیوں پہنتے ہو کہ لوگوں کو شیطان بہتا ہے. بہرحال مسلمانوں, اتنی زینہ کاری عام ہو گئی. میں آپ کو سچ کہتا ہوں, ہم لوگ گاؤں گاؤں, شہر شہر جاتے ہیں, لوگ ہم کو کہتے ہیں کہ مولانا آپ تو ہوٹل اور بازاروں کی بات کرتے ہیں, لوگ قبرستانوں میں زینہ کرتے ہیں. چاہے کوئی غیر ہوگا, میں جانتا ہوں مومن تو قبرستان میں کر نہیں سکتا, مگر اتنی زینہ کاری عام ہو گئی مسلمان. اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے. آخری نصیحت قرآن کی سن لو. قرآن پاک میں ایک ہی گناہ ایسا ہے, ایک گناہ جس کے بارے میں ڈبل سزا کا حکم ہے, یضاعف لہ العذاب یوم القیامہ ویخلد فیہ مہانا. زینا کرنے والوں کو ڈبل سزائیں دی جائیں گی, ایک سزا تو حلال چھوڑنے کی اور دوسری سزا حرام کو, حلال کو چھوڑنے کی ایک سزا اور دوسری سزا حرام کی طرف گئے اس کی سزا. لہذا دو دو سزا. اور قرآن کہتا ہے جہنم کی آگ میں زینا کاروں کو لمبی مدت تک بے عزت کیا جائے گا کہ تمہارے لیے حلال راستے تھے پھر بھی تمہارا حرام کی طرف. الا من تاب وآمن, ہم اگر جو توبہ کر لے, دوبارہ کلمہ پڑھ لے. بعض علماء تو بہت سخت ہیں, وہ آمن نے کیوں کہا؟ کہا دوبارہ کلمہ پڑھو. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ جو مسلمان ہو کر زینا کاری کرے, جب وہ صدر کھولتا ہے اسی سیکنڈ میں اللہ اس کے دل سے ایمان کو نکال دے. ادھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جھوٹ, شراب, جوا اور زینا کاری, اس کے بعد کیا ہوگا؟ فرمایا فبعدہا سنوات الزلازل. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے اس کے بعد دھرتی کم کے سال قیامت تک شروع ہو جائے گا.
एक बार तो बोल दो जोर से, बोलो भाई शुरू हो गए कि नहीं हो गए। कसम खाओ मुसलमानों गुनहगार न हो, दुनिया में इतने धरती कम नहीं हुए कभी। 2001 के बाद से 2007 के से चैनल चालू हो गई है। अब आज मैं बड़ौदा में कहता हूं, दो तीन दिन से कोई खबर नहीं। मैं अल्लाह से मांगता भी नहीं हूं, मुझे मालूम है मांगना गुनाह है, मगर मैं तो सिर्फ अल्लाह का प्रोग्राम बतला। अब इंतजार करो कि कितने दिन में धरती कम की खबर कहां से आती है। आमीन कहो, अल्लाह पुहाले ईमान की हिफाजत फरमा। या कान खोल कर सुन लो, जलजलों के साल कयामत तक के लिए शुरू। अब अल्लाह की कसम खाऊं तो गुनहगार न हूं, ये जलजले और धरती का वो कयामत तक बंद होने वाले नहीं, आप देख लेना। और ये जितने छोटे बड़े आ रहे हैं ना, ये कोई बड़ा संकेत दे रहे हैं कि बड़ी तादाद में इंसानियत को खत्म कर देगा जब तक इंसान जीनाकारी नहीं छोड़े। और आगे फरमाया, अरे जीनाकारी की बात करो मुसलमान, हिंदुस्तान इतने गंदी चाल पर चल गया है कि कोर्ट ने इजाजत दे दी कि मर्द मर्द गुनाह करे और औरत औरत गुनाह करे। हजरत लूत अलैहिस्सलाम के जमाने में हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने समझाया था कि तुम्हारे मर्द के लिए औरत बनाई, औरत के लिए मर्द बनाए, हलाल तरीके से इस्तेमाल करो, और खबरदार जो गुनाह किया तो। और तीन दिन की मोहलत दी थी कि तीन दिन में तौबा कर लो इस गुनाह से। मर्द मर्द और औरत यही गुनाह था हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम में, नहीं माना। मुसलमानों कसम खुदा की एक को नहीं छोड़ा, ऐसा जलजला भेजा पूरी लूत अलैहिस्सलाम की कौम को तबाह कर दिया, एक को भी नहीं छोड़ा। अब दोबारा यही वक्त जमीन पर आ चुका है और इंसान जीनाकारियों से हटकर गे पीपल बन रहा है, मर्द मर्द और औरत औरत गुनाह कर रहे हैं। और ये वक्त दोबारा आ चुका, और ये बीमारी अमेरिका से आई, यूरोप तक आई, यूरोप से फ्रांस आई, और फ्रांस से जो है एशिया में आई, और पूरी दुनिया में वबा फैली है। और अल्लाह ताला चैलेंज कर रहा है कि लूत अलैहिस्सलाम पर जैसे हालात लाए थे, अब दोबारा पूरी दुनिया पर हालात लाकर एक झटके में पूरी कायनात को खत्म करो। और आगे फरमाया, वह तूफान उल बिहार, उसके बाद समंदरी तूफान शुरू, अमेरिका में हुआ, ऑस्ट्रेलिया में हुआ, थाईलैंड में हुआ, चीन में हुआ, इंडिया में हुआ, चालू ही है समंदरी तूफान। और अभी तो सुनामी की खबरें आ गई थी, अल्लाह ने बचा लिया। और आखिरी निशानी, वह तुलू शम्स भी मगरबिया, आखिरी निशानी सूरज पश्चिम से निकलेगा, उसके बाद वो धमाका होगा जिसको कयामत कहा जाए। अल्लाह ताला उस कयामत से पहले पहले हमारी हमें तैयारी की तौफीक अता फरमाए। मुसलमानों, इधर कुरान हदीस का बयान, इधर आप आंखों देखे नजारे देख रहे हो कि कितने धरती कम हो रहे हैं, और इधर साइंस वालों ने 2009 से ऐलान कर दिया। 2009 से अंग्रेजी अखबार टाइम्स में आया, डूम्स डे इज नॉट फार। अमेरिका के साइंसदानों ने कहा डूम्स डे इज नॉट फार, अंतिम दिन अब बहुत दूर नहीं। ये लोग कह रहे हैं इन 2050 द अर्थ विल बी एरिड एंड एम्प्टी। साइंसदान कह रहे हैं 2050 तक में दुनिया के टूटने का खतरा है। ये लोग तो मशीनरियों से अंदाजा लगाते हैं, इनका कोई भरोसा नहीं। हम तो, हमारे लिए तो एक खुशी की बात है कि जो कयामत का इंकार करते थे, बोलो भाई बेशक उन्होंने कबूल कर लिया। डूम्स डे इज नॉट फार, डूम्स डे इज नॉट फार, बार बार अखबारों में। अब तो मुसलमानों 2050 से भी ऊपर आ गए लोग, 2013 पर आए, और अभी तो एक नई लाए हैं कि 2012 द डूम्स डे, नई फिल्म आ गई 2012 की। और उसमें एक बहुत अच्छी बात है, मैंने अंग्रेजी अखबारों में देखा कि उसमें जो आदमी बोल रहा है, स्पीच दे रहा है, वो बोल रहा है कि कयामत करीब क्यों आ गई। देखो जो बात कुरान ने कही वही ये लोग कह रहे हैं, कहा कयामत इसलिए करीब आ गई कि मैन के इंसान जो है खुदा की राह पर नहीं चला है। ही डज नॉट वॉक द पाथ ऑफ द गॉड, वो खुदा की राह पर नहीं चला, इसलिए कयामत करीब आ गई। ये तरफ कुरान हदीस का बयान, इधर आंखों देखे हालात, और इधर साइंस वाले, ये तमाम मिलकर इस जमाने में जमा हो गए हैं। मुसलमानों, अब वक्त आ गया है कि अल्लाह की जात पर यकीन करके आखिरत की तैयारी को मंजूर कर लिया जाए। उन्होंने भाई है कि नहीं, ये दुनिया तो फानी है, वो दोबारा जिंदा करने ही वाला है। मानो या ना मानो, इकरार करो या ना करो, दुनिया बनाई है तोड़ने के लिए। और कुरान में आखिरी बात सुन लो, चैलेंज किया है जो पहली बार पैदा कर चुका है, कयामत के दिन बोलो बेशक वही दोबारा पैदा करे। और कुरान में फरमाया वह अहवत वाली, दोबारा पैदा करना तो अल्लाह के लिए बहुत ज्यादा आसान है। कुरान में दलील दी है कि दुनिया में एक शार्प शूटर है, एक को मारा, उड़ाया, दूसरे को उड़ाया, तीसरे को उड़ाया, लोकल कोर्ट में केस चला, जज ने कहा इसको फांसी लगी, बेकसूर को मारा, हाई कोर्ट में गया छूटने के लिए, हाई कोर्ट ने कहा नहीं छूटे,
सुप्रीम में गया, सुप्रीम ने तो फांसी पे लटका ही दिया। अल्लाह ताला कुरान में दुनिया के बादशाहों से पूछते हैं, कुरान पढ़ो तो पता चलेगा दुनिया के बादशाहों से सवाल क्या है। वो हकमुल हाकिमीन ने ये दुनिया के बादशाह हो जिसको तुमने फांसी पर लटकाया है, कुरान का अंदाज तो देखो, उसने मेरे तीन बंदों की जान मारी है और जब तुमने उस गुनहगार को पकड़ के फांसी दे दी तो तीन की जान के बदले में तुमने सिर्फ एक जान ली है, उसने जो दूसरी दो जान मारी थी उसका हिसाब कौन देगा। भाई जरा जोर से बोलो ना, दो का हिसाब बाकी है कि नहीं है? भाई जोर से बोलो ना, बाकी है कि नहीं है? बोलो सब मिलकर। दुनिया को कोई बादशाह पूरी की पूरी सजा दे सकता है? जब नहीं दे सकता है तो अब बोलो बेशक कि अल्लाह की कयामत के सिवा पूरा फैसला कोई नहीं कर सकता। इसीलिए अल्लाह ने कयामत को रखा। इसी तरह नेक आमाल का बदला दुनिया के सारे खजाने मिलकर भी मोमिन की नेकियों का बदला नहीं दे सकता। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया इसका बदला तो हम जन्नती में। इसलिए मुसलमानों, हमारे लिए तो घी केले आएंगे, कयामत आएगा तो इंशाल्लाह, बोलो ना इंशाल्लाह। हाँ, अगर कयामत आ भी गई वो दोबारा बोलो, अरे मुसलमानों जन्नत के लिए तो 10 बार इंशाल्लाह बोलनी चाहिए, हम पैदा ही हुए जन्नत के लिए, बोलो इंशाल्लाह। अगर कयामत आ भी गई तो इंशाल्लाह बोलो तीसरी बार, जन्नत में जाने का वक्त आ गया। अल्लाह हम सबको आखिरत की तैयारी की तौफीक अता फरमाए। बहुत ज्यादा वक्त ले लिया, ई अजमन व जुमला जहां अमीन बात व आखिर दावाना अलहमदुल्ला रब्बिल आलमीन। गुरु शरीफ पढ़ने दुआ करो। بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وآله وأصحابه أجمعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أي الله اپنے فضل سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہماری خطاؤں سے درگزر فرما مولا ہم بہت گنہگار ہیں بڑے خطاکار و سیاہکار ہیں بڑے مجرم ہیں آپ کی بارگاہ کے بہت بڑے پاپی ہیں اے اللہ اپنے فضل و کرم سے معاف فرما ہماری عمروں میں برکت عطا فرما نیک اعمال کے ساتھ تندرستی کے ساتھ گناہوں سے بچاتے ہوئے اور مولا جب دنیا سے جانے کا وقت آ جائے ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما اے اللہ ایمان پر موت کی بھیک مانگتے ہیں ہم سب کو ایمان پر موت عطا فرما اے اللہ ہم نے آپ کو بہت ناراض کیا ہے آپ کی بڑی گستاخیاں کی ہے بڑی بے ادبیاں کی ہے اے اللہ ہم گستاخوں کو اور بے ادبوں کو معاف فرما دے اے اللہ ہمیں ہم بیماروں کو اور امت کے سارے بیماروں کو پوری طرح شفا عطا فرما پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما اے اللہ جو جیل خانوں میں ہیں ان کے چھٹکارے کی سبیل اور راستے پیدا فرما الہ العالمین ہمیں بیماریوں سے پوری طرح حفاظت فرما ایکسیڈنٹ سے بچا پولیس کی کچہریوں سے بچا جیل خانوں سے بچا اے اللہ آپس کی لڑائیوں سے بچا غیر مسلموں کے ساتھ لڑنے سے بچا اے اللہ دین کی دعوت یہ اللہ کے بندوں تک ہمیں پہنچانے کے لیے تو آخری زمانے میں کھڑا کر دے یہ بیچارے اے اللہ جہنم کے کنارے پر کھڑے ہیں اللہ کوئی بندے کو کھڑا کر دے یہ سارے مسلمانوں کو کھڑا کر دے اور یہ غیر مسلموں تک اسلام کی تعلیمات کو پہنچا دے اور یہ تیرے بندے جہنم کی آگ سے بچ جائیں اے اللہ اپنے فضل و کرم سے آخری زمانے میں تیرے دین کی محنت زیادہ کرنے کی توفیق عطا فرما الہ العالمین اے اللہ تو ہمیں تندرستی عطا فرما ایکسیڈنٹ سے حفاظت فرما الہ العالمین جتنے ایمان والے آج پاکستان میں اے اللہ ایکسیڈنٹ میں پلین ٹوٹا ہے اہل ایمان جتنے بھی شہید ہوئے ہو اللہ ان تمام کی مغفرت فرما ان کے درجات کو بلند فرما اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ان کے پسماندگان کو بہترین صبر عطا فرما مولا موت تو ہر حال میں لکھی ہے نہیں آئے گی موت تو بے شک اور بے شک تیری ذات کو نہیں آئے گی تو آسمان و زمینوں کا مالک ہے اے اللہ جس مقصد کے لیے آخرت اور جنت کمانے کے لیے تو نے پیدا کیا ہے اے اللہ وہ کھیتی دنیا ہی میں کرنی ہے اس کھیتی کو مضبوط کرنے کی اور آخرت کی تیاری کی سب مسلمانوں کو توفیق عطا فرما مولا آج ہم نے سیلے ہوئے کپڑے پہنے ہیں ایک دن ہمارے بدن پر وہ وقت آنے والا ہے کہ ہم کو کفن لپیٹا جائے گا اے اللہ لوگ غسل دیتے ہوں گے آج ہم اپنے ہاتھوں سے غسل کرتے ہیں کل موت کے بعد دوسرے لوگ غسل دیں گے آج ہم اپنے
ہاتھوں سے کپڑے پہنتے ہیں، کل موت کے بعد دوسرے لوگ کفن پہنائیں گے. اے اللہ غسل موت سے پہلے غسل توبہ کی توفیق عطا فرما. اے اللہ کفن پہنائے جانے سے پہلے پہلے نیک کاموں کا کفن پہننے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین زلزلے بہت ہو رہے ہیں، تو اہل ایمان کی پوری طرح حفاظت فرما. اے اللہ تو ہم سب کی حفاظت فرما. اے اللہ ہندوستان میں ہمارا اسلام پر چلنا آسان فرما. الہ العالمین اپنے فضل و کرم سے ہماری آخرت کو آسان فرما. مولا حالات بہت نازک لگ رہے ہیں. اے اللہ قرآن میں آپ نے قیامت کی بڑی نشانی کا ذکر کیا ہے کہ دھواں نکلے گا، اور جب دھواں نکل جائے تو سمجھ جانا کہ اب دوسری نشانی اس کے بعد لگاتار آ کے کھڑی ہو جائے گی. اے اللہ سارے مسلمانوں کو خبر ہے کہ قرآن پاک میں 25ویں پارے میں سورہ دخان میں آیت نمبر 10 میں آپ نے دھوئے کا ذکر کیا ہے. اے اللہ یہ دھواں انگلینڈ کے پاس آئس لینڈ میں 2010 میں نکل گیا، 60 لاکھ مسافر دنیا بھر کی ایئرپورٹ میں پھنس گئے. اے اللہ کوئی ادھر سے ادھر جا نہیں سکا، پورا امریکہ کھنڈ ٹوٹل بند، پورا فرانس بند، پورا یورپ بند. صرف یورپ میں مولا تو ہم سے زیادہ جانتا ہے، 30,000 فلائٹ اوپر چڑھتی نیچے اترتی روزانہ. قسم کھانے کے لیے ایک پلین اوپر نہیں گیا اور ایک پلین نیچے نہیں آیا. اے مولا، اے آسمان و زمینوں کے مالک، یہ دھواں تیری طرف سے نکلا تھا، یہ قیامت کا بہت بڑا الارام ہے. اے اللہ دنیا نے یہ دھواں دیکھ لیا ہے، اور آپ نے قرآن کے 25ویں پارے میں فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی 10 بڑی نشانیوں میں دھوئے کا ذکر 7 اور 8ویں نمبر پر کیا ہے. اے اللہ گنی چنی اب 2-3 باقی ہے. الہ العالمین اب ایک آ گئی تو دوسری اس کے پیچھے آ کے کھڑی رہنے والی ہے. اور اللہ آخری نشانی بھی آ جائے گی، سورج پشچم سے نکل جائے گا. اور اللہ سائنس والے بھی اعلان کر رہے ہیں کہ سورج آخری کنارے پر ہے، اب دوبارہ پورب کی طرف نہیں آئے گا. سب نے ایک مت سے کہا ہے، اے اللہ کوئی مانے یا نہ مانے، ہمارا تو آپ پر ایمان ہے. اے اللہ تو ہم سب کو آخرت کا فکر نصیب فرما. مولا اگر قیامت آ بھی گئی تو قیامت کے دھرتی کم دے، اس کی بری آواز سے ہماری حفاظت فرمانا. اور مولانا میدان حشر قائم ہو گیا تو تو ہمیں ایمان والوں میں شامل فرمانا. اے اللہ تو آسمان و زمینوں کا مالک، ہم تیرے بہت گنہگار بندے، ہم تیرے بہت گنہگار بندے، تو میدان حشر کو قائم کرنے ہی والا، ساتوں آسمان تیرے، ساتوں زمین تیری، سورج و چاند تیرا، ستارے تیرے، ہوائیں تیری، دریا و پہاڑ تیرے. مولا کسی دنیا کے بادشاہ نے اس کو بنایا نہیں ہے، وہ بھی تیری ایک ناچیز مخلوق ہے، تو ہی ساری دنیا کا خالق اور مالک ہے. تو جب میدان حشر میں پیدا کر دوبارہ پیدا کرے گا تو تو نے قرآن میں فرمایا ہے کہ انسانوں کے لیے دو ٹائم بہت خراب ہوں گے. پہلا ٹائم فما من ثقلت موازینہ، جب ترازو قائم کیا جائے گا اور جب نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوگا وہی جنت میں جا سکے گا، اور جس کا گناہوں کا پلڑا بھاری ہوگا اللہ تو نے قرآن میں فرمایا ہے وہ جہنم میں ڈھکیل دیا جائے گا. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم رو رو کر فرماتے تھے کہ جس کی چیکنگ شروع ہو گئی ترازو پر، اور جس کو یوں کہا جائے گا کہ تو سائڈ پہ کھڑا رہ جا، آج تیرا حساب ہونے والا ہے، حضور نے فرمایا وہ تو برباد ہی ہو جائے گا. اے اللہ اس گھڑی میں بھی تو ہماری مدد فرمانا. اور اے اللہ تو نے قرآن میں تیری ذات کی قسم کھا کے فرمایا ہے کہ اس سے زیادہ خطرناک ٹائم پل صراط ہوگا، وہ منکم الا واردھا کان علی ربک حتما مقضیا، کہ کوئی ایک بھی پل صراط پر بچنے والا نہیں ہے. اے اللہ تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی ماں باپ کے 3 بچے بچپن میں مر جائیں، ان ماں باپ کو اتنی عزت ملے گی کہ جہنم کی آگ ان کو ٹچ بھی نہیں کرے گی. مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا ڈرایا اور فرمایا، اے مسلمانوں چاہے ان ماں باپ کی اتنی بڑی عزت ہوگی مگر میرا اللہ ان کو پل صراط پر تو نہیں چھوڑے گا. اے اللہ پل صراط تو سب کے لیے آسان فرما دے. اے اللہ وہ باغ سے باریک ہے، وہ تلوار سے تیز ہے، اس کے نیچے جہنم کی آگ ہے. مولا ہم دنیا کے آخری کنارے پر آئے ہیں، تو ہماری اولادوں کی حفاظت فرما. ہماری اولاد تو یہودی اور نصرانیت کی طرف جا رہی ہے، مولا ان کے اعمال مشرکوں کی طرف، ماں بہنیں بوؤں کے پاس جا رہی ہے. اے اللہ انہیں اپنے ایمان کی سلامتی کی توفیق عطا فرما. آخری زمانے میں نمازوں کی توفیق،
قرآن کی تلاوت ذکر اللہ درود شریف استغفار دعائیں اور اللہ تیری ذات کو یاد کرنا تیرے نبی کی سنت کو زندہ کرنا پردہ کرنا نوجوان اور مردوں کے لیے داڑھی کی سنت زندہ کرنا مولا اس ملک کا وزیر پردھان اور وزیر اعظم داڑھی کے ودا پردھان کے عہدے پر داڑھی کے ساتھ رہ سکتا ہے تو مولا مسلمان داڑھی کے ساتھ کیوں نہیں رہ سکتا مسلمان عورت پردے کے ساتھ کیوں نہیں رہ سکتی ہے ودا پردھان کرتے اور پائجامے میں رہ سکتا ہے جو بزرگوں اور اللہ والوں کا لباس ہے تو اللہ یہ مسلمان لباس اس لباس میں کیوں نہیں رہ سکتا ہے مولا شیطان نے ہم کو گھیر لیا ہے نفس نے ہم کو شکنجے میں لے لیا ہے آخرت کی اور جنت کی تیاری کی توفیق عطا فرما جنت ایسی جگہ ہے جہاں موت نہیں جہاں بڑھاپا نہیں جہاں ایکسیڈنٹ نہیں جہاں بیماریاں نہیں جیل خانے نہیں اے اللہ اس جنت کے لیے سب محنتیں ہو رہی ہے ہم سب کو قبول فرما لے تیرے عذاب سے حفاظت فرما جہنم کی آگ سے حفاظت فرما اے اللہ اس مبارک موقع پر جہاں چھوٹے چھوٹے بچوں نے سال پورا کیا مدرسے میں قرآن پڑھا حدیث پڑھی اے اللہ ان بچوں کے طفیل تو ہمارے مرحوم ماں باپ کی مغفرت فرما ان کی قبروں کو نور سے بھر دے ان کے درجات کو بلند فرما دے جن لوگوں نے اس علاقے کے لوگ ہوں کے باہر کے لوگ ہوں اس جلسے کو کامیاب بنانے میں پیسے سے مشوروں سے وقت دے کر جتنا قیمتی وقت دیا اور ٹائم خرچ کیا مرد اور عورتوں نے اللہ ان سب کو دنیا اور آخرت میں بہتر بدلا عطا فرما ہمارے اس بیٹھنے کو قبول فرما ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے اپنے پاک ناموں کے طفیل جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل قبول فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین وصلی اللہ علیہ وسلم